بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصهره ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: لقد تقمصها ابن أبي قحافة وإنه لا يعلم أن محل منها محل القطب من الرحى، ينحدر أن السيل ولا يلقى إليه الطير. صلوا عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلسلة مجالس اپنے چوتھے مرحلے میں پہنچ گیا ہے. ماشاءاللہ اور ہم نے کوشش کی ہے کہ جناب امیر علیہ السلام کی نہج البلاغہ کی خطبہ شقشقیہ کی تشریح آپ کے سامنے پیش کریں. نہج البلاغہ اور عظمت امام کے عنوان سے میں نے پہلے دن جناب امیر کا جو گلہ تھا وہ پیش کیا، خلفاء سے متعلق، بعد میں متعلق کو آگے بڑھایا. کل میں نے جمع الصفین سے متعلق پیش کیا تھا، کچھ سوالات ہیں ان کے جوابات پیش کروں گا. آج میں نے کہا نہروان سے متعلق، اور بہت سے افراد نے، بہت سے دوسرے مکاتب فکر نے کچھ اعتراضات کیے کہ جناب امیر علیہ السلام، میں نے کل جواب دیا تھا کہ بیعت خود ان کی کتابوں سے ثابت ہے کہ مولانا نے بیعت نہیں کی. توجہ ہے میرے ساتھ؟ زحمت کر کے تھوڑا تھوڑا اگر آگے تشریف لے آئیں گے. میں نے کل عرض کیا تھا کہ خود صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، دوسرے خلیفہ کے اپنے خطبے کا جملہ موجود ہے کہ بہت سے لوگوں نے پہلے خلیفہ کی بیعت نہیں کی، اور منہم علی و زبیر، ان بیعت نہ کرنے والوں میں علی و زبیر، یہ انہوں نے اپنے خطبے میں کہا. اذان گرامی، اور بہت سی دلیلیں موجود ہیں بیعت کے حوالے سے. ایسا نہیں ہے کہ صرف جناب امیر نے، بہت سے مدینے کے اندر دو بڑے قبیلے تھے، اوس اور خزرج. خزرج قبیلے کے سردار تھے سعد ابن عبادہ. حضرت سعد ابن عبادہ سردار تھے، پوری زندگی انہوں نے بیعت نہیں کی پہلے خلیفہ کی، پوری زندگی بیعت نہیں کی. جب کسی نے پوچھا کیا بات ہے، بیعت کیوں نہیں کر رہے، کہا مجھے غدیر یاد ہے. وہ پوری زندگی انہوں نے بیعت نہیں کی، ایسا معاملہ نہیں ہے. اور ہم
اتحاد کے قائل ہیں لیکن اس بات کے قائل نہیں کہ اپنے عقیدے کو چھوڑ دیں. بات پہنچ رہی نہیں پہنچ. اتحاد کا معنی یہ نہیں کہ میں اپنا عقیدہ بدل لوں. اتحاد کا معنی یہ ہے کہ میرا عقیدہ اور ہے, آپ کا اور ہے, لیکن پھر بھی اتحاد ہو سکتا. جب یہودی عیسائی سے اتحاد ہو سکتا ہے تو پھر جو اللہ کو مانتا ہو, رسول خدا کو مانتا ہو, کعبے کو مانتا ہو, قرآن کو مانتا ہو, اتحاد کیوں نہیں ہو سکتا. لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم تولا تبرہ چھوڑ دیں. جگہ پہ ہے لیکن اپنے عقائد پہ سمجھوتا نہیں کر سکتے, کمپرومائز نہیں کر سکتے. بات پہنچ رہی میری؟ سننا چاہیں گے میں اگلے مرحلے میں وارد ہونا چاہتا ہوں. بہت سے افراد جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں کہ نہیں یہ لکھا کہ بھئی جناب امیر علیہ السلام کو لایا گیا وہ راضی تھے. بھئی اگر راضی تھے تو جناب امیر وہ جو شیر خدا ہیں اور پیغمبر اسلام کی تمام جنگوں کے سوائے ایک جنگ کی جس میں ان کے بھائی تھے اور آپ مدینے میں سب کی حفاظت کر رہے تھے تاکہ حملہ نہ کرتے دشمن, اور آپ کے بھائی جناب جعفر تیار اس جنگ کے تبوک کے سپہ سالار تھے. باقی تمام جنگوں کے سرور کائنات کی جناب امیر سپہ سالار رہے. وہ جو ہر جنگ کے سپہ سالار ہوں, 25 سال کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا, 25 سال خلفاء کی کسی جنگ میں حصہ نہیں لیا, اس کا مطلب ہے راضی نہیں تھے. مجھے نہیں بات پہنچا پا رہا ہوں بھائی. اگر وہ جو شیر خدا ہیں ہر جنگ میں فاتح اور ہر جنگ کے سپہ سالار ہیں, 25 سال کسی جنگ میں حصہ نہیں لیتے خلفاء کی طرف سے, اس کا مطلب ہے راضی نہیں تھے. تو ایک صاحب نے جواب دیا کہ نہیں, چونکہ اہلیہ بوڑھے ہو گئے تھے اس لیے جنگ نہیں کر رہے تھے. بوڑھے ہو گئے تھے اس لیے جنگ نہیں کرتے. پھر اپنے زمانہ خلافت کے اندر پھر دوبارہ جنگیں شروع کر دی. یہ اپنے زمانہ خلافت میں جنگیں کر کے بتا رہے ہیں بوڑھا نہیں ہوا, شیر شیر ہوتا ہے. میں نے کل بھی عرض کیا تھا اذان گرامی, یہ خود علامت ہے کہ جناب امیر علیہ السلام کسی بھی جنگ کے اندر کسی طرف سے حصہ نہیں لے رہے ہیں کہ آپ راضی نہیں ہیں. میں بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ رہیں. نہج البلاغہ کے اندر ابتدائے بہت سے سوالات, خود بچیوں نے بھی مسورات میں سوالات کی, میں اشارے کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. اگر سننا پسند سننا, توجہ میرے ساتھ رکھیے گا. تو اب ابتدائی مراحل کے اندر ہے, جناب امیر نے بالکل, میں کہہ رہا ہوں کہ خلافت امامت کو ذہن میں رکھیے گا, مولانا فرما رہے ہیں کہ میں وہ ہوں کہ جس کی بلندی کو کوئی بھی پرندہ اڑ کے پہنچنا بھی چاہے تو نہیں پہنچ سکتا. یعنی حدر امنسل ولا یرقا الیہ, تک کوئی پرندہ میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتا ابتدائے اسلام سے. یہ غدیر میں صرف اعلان نہیں ہوا, اول اسلام سے دعوت ذوالعشیرہ سے لے کے غدیر خم تک مسلسل جناب امیر کی ولایت و امامت کا اعلان ہوتا رہا. غدیر خم میں اتمام تھا, پہلا اعلان نہیں تھا. دعوت ذوالعشیرہ سے لے کے غدیر خم تک مسلسل جناب امیر کی ولایت کا اعلان ہوا. دعوت ذوالعشیرہ سے بات نہیں پہنچا سکا, دعوت ذوالعشیرہ سے سرور کائنات نے غدیر خم تک مسلسل اعلان کیا. صرف غدیر میں اعلان نہیں کیا, ہر جگہ اعلان کیا. دعوت ذوالعشیرہ سے لے کے جہاں جہاں موقع ملتا رہا پیغمبر اعلان کرتے رہے. میں یہاں پہ دعوت ذوالعشیرہ کو پیش کرنے سے پہلے چند جملے پیش کروں گا. اذان گرامی, ہر موقع پہ پیغمبر نے اعلان کیا, ہر جہاں جہاں موقع ملتا رہا. سرور کائنات چونکہ ختم نبوت تھا تو اعلان ضروری تھا کہ ختم نبوت ثابتی ابتدائے امامت و ولایت سے ہے. بات کو واضح نہیں کر پا رہا ہوں, ختم نبوت ثابت ہی ابتدائے امامت سے ہے, دلیل ہی ختم نبوت میں ابتدائے امامت ہے. آئیے ذرا میرے ساتھ چلیے گا. 1973 میں مناظرہ ہوا قادیانیوں کے خلاف کہ انہیں ختم نبوت کا انکار ہے, تو وہاں پہ میں نے اسے ڈیزل کہا تھا, بہت سے نہیں پہنچ پائے تھے. فضل الرحمان کے والد مفتی محمود نے مناظرہ کیا اور مناظرہ ہار گئے قادیانیوں سے. ختم نبوت پہ مسلمانوں کے دیوبندیوں کے علماء ختم نبوت پہ قادیانیوں سے مناظرہ ہار گئے. ذوالفقار علی بھٹو سے پرائم منسٹر سے پوچھا کبھی کیا بات ہے, آپ لوگوں کو مناظرہ چھیڑنا ہی نہیں چاہیے تھا, بحث کرنی نہیں چاہیے تھی کہ ختم نبوت اگر آپ ثابت نہیں کر سکتے بحث نہ کرتے. اب کل سپریم کورٹ کے اندر دوبارہ پیشی, ہائی کورٹ میں ہار چکے ہو, کیا معاملہ ہے, کل کیا ہونے والا ہے؟ تو مفتی محمود نے کہا کہ دوبارہ کل میں ہار جاؤں گا. جب جانتے ہو تو پھر کیوں چھیڑا تھا کہ اگر ہار جاؤ گے؟ کہا بھائی وہ وہی بحث لے کے آئے گا, میں پھر جواب نہیں دے پاؤں گا. کہا کوئی ایسا ہے جو جواب دے سکے؟ پرائم منسٹر نے, سٹنگ پرائم منسٹر نے سوال کیا, کوئی ہے جو جواب دے سکے مناظرہ ہرا سکے؟ کہا ہاں ایک آدمی ہے جو مناظرہ ہرا سکتا ہے, مرزا طاہر کو, چوتھے خلیفہ کو, ان کے قادیانی کے چوتھے خلیفہ مرزا طاہر کو. کہا ایک آدمی ہے جو مناظرہ ہرا سکتا ہے. کہا کون ہے؟ کہا نام ہے مولانا محمد اسماعیل دیوبندی. کہا بھائی وہی تمہارا دیوبندی ہے, اسے پہلے بلا لیا ہوتا. کہا اب دیوبندی نہیں رہا, شیعہ ہو گیا. سنیں گے؟
ठीक है भी ले आओ, कहां पे? फैसलाबाद में, फैसलाबाद से ले आओ, कभी किस तरह से लेके आए, सुबह सुबह के वक्त पहुंच, आधे रात के बाद का वक्त था, तो कहा हेलीकॉप्टर जाएगा, ले आएगा, पहुंचे वहां पे हेलीकॉप्टर उतरा। मौलाना इस्माइल देवबंदी साहब खुद फरमाते हैं कि एक मरतबा लोगों ने पूछना शुरू किया कोई यहाँ मौलाना इस्माइल देवबंदी के नाम से है, कहा उस मकाम पे रहते हैं। पहुंचे, रात का वक्त था, दरवाजे पे दस्तक, तो अब वो कह लगे मैं बनियान पहन के तहमत बांधे सो रहा था, अचानक दरवाजे में दस्तक हुई, पहुंचा, क्या बात है, क्या मामला? का सुबह सुप्रीम कोर्ट में पेशी है, आप आके लड़ सकते हैं, मनाजरा कर सकते हैं, इतनी जल्दी कैसे पहुंचेंगे? का हम हेलीकॉप्टर लेके आए हैं, तो उसमें जगह होगी मेरे बक्से की? किस किस्म का बक्सा? का इसके अंदर मेरी किताबें हैं जो मैंने जवाब के लिए पेश करनी है, सुनेंगे, सुनना चाहेंगे? तो का बक्सा किताबों का लेके जाना, कहता तैयारी कीजिए। का फौरन मैंने फौरन कुर्ता सलवार पहना, शेरवानी पहनी और अपना कुल्ला रखा और काके चलो चलते हैं फौरन। सुबह पहुंचे, जैसे पहुंचे वहां पे दोबारा मनाजरा, उन्होंने चार घंटे में हरा दिया। जब बाद में पूछा कि भाई मुफ्ती महमूद ने शर्त रखी है कोई मीडिया कवरेज नहीं होगी, अखबारों में नहीं छपेगा, टीवी पे नहीं जाएगा, कब मामला क्या है, क्यों नहीं जाएगा? प्राइम मिनिस्टर ने पूछा कहा भाई अगर ये हराएगा मनाजरा, और यानी मौलाना मनाजरा हरा देंगे तो सब मुतवज्जे होंगे शियों की तरफ, हमने ये नहीं करना कि कादियानियों को हराए और सबको शिया बना दे, बात अगर पहुंच रही हो तो कहा हमने पूरी कोशिश करनी है कि शियों की तरफ लोग मुतवज्जे ना हो, मीडिया कवरेज नहीं होनी चाहिए। बस फैसला सुना दिया गया कि भाई कादियानियों को मनाजरा हरा दिया गया है और मामला खत्म हो गया, आज से वो अकलियत डिक्लेयर कर दिया गया, काफिर पाकिस्तान के अंदर अपने आप को मुसलमान नहीं लिख सकते, हज पे नहीं जा सकते, सारा फैसला हो गया। मौलाना इस्माइल देवबंदी से शियों ने पूछा आपने कैसे खत्म नबूवत साबित की? कहा मैंने गदीर से। ختم نبوت ثابت کی کب مولانا اب تک تم سنتے آ رہے تھے غدیر خم سے ولایت علی ثابت ہوتی ہے علی کی امامت ثابت ہوتی ہے آپ تو ختم نبوت ثابت کر رہے ہیں کب ختم نبوت ہے تبھی تو ابتدائی امامت ہے ابتدائی امامت سے ختم نبوت ثابت ہے کچھ لوگ ابھی تک نہیں پہنچے مجھے ان تک پہنچانا ہی بات کو اگر سننا چاہیں گے سارے انبیاء کا کلمہ ایک ہی تھا پہلا جملہ تھا لا الہ الا اللہ دوسرا جملہ بدلتا رہا آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ بس سب کے کلمات چلتے رہے میں نے دوسرا جملہ صرف پیش کر دیا جناب موسیٰ کلیم اللہ سب کا چلتا رہا جناب اسماعیل کا ذبیح اللہ سب لیکن جناب ختم مرتبہ تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آپ کیسے ثابت ہو ختم نبوت ہے علی ولی اللہ سے علی ولی اللہ سے ختم نبوت ثابت ہے اور اگر بہت سے بچے سوال کر لیں کہ بھی قرآن میں کوئی دلیل ہے کہ علی ولی اللہ ہاں قرآن کے اندر ہے بہت ہی آسان ہے سب کو یاد رہے گی پانچ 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 پانچواں سورہ پچپنویں آیت سورہ نمبر 5 ورس نمبر 55 سب کی توجہ ہو پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں تو اس کو کہتے ہیں آیت ولایت انما ولیکم اللہ بے شک کہ تمہارا ولی اللہ ہے ورسول اس کا رسول ہے والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون اللہ نے لفظ ولی استعمال کیا مومنوں میں سے وہ جو نماز قائم کرے حالت رکوع میں زکات دے سارے شیعہ سنی علماء نے لکھا ہے کہ یہ صرف علی ابن ابی طالب کے لیے آیت آئی یہاں تک کہ جار اللہ زمخشری اہل سنت کے بہت بڑے مفسر قرآن ہے جار اللہ زمخشری زمخشری کا نام یاد رکھے گا تفسیر کا نام ہے الکشاف جلد نمبر 2 کے اندر لکھنے ہیں کہ آئے صرف علی کے لیے آئی ہے اور جمع کا صیغہ ہے توجہ ہو سارے بندے کی توجہ کہ آئے صرف ایک علی ابن ابی طالب کے صرف ایک کے لیے ہے لیکن جمع کا صیغہ انما ولیکم اللہ اللہ ولی ہے اللہ کا رسول یہاں تک تو جمع کا صیغہ نہیں آگے جمع کا صیغہ والذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون جمع کے سیرے چل رہے ہیں والذین کا والذین جو ایمان پہ نماز قائم کرے اور حالت رکوع میں زکاۃ دے کر جمع کا صیغہ پروردگار ایک علی کے لیے آئے تھے جمع کا صیغہ کیوں ہے تو اہل سنت کے مفسر سب سے بڑے مفسر مانے جاتے ہیں جار اللہ زمخشری ابتدائی زمانے کے بعد میں فخر الدین ارادی جار اللہ زمخشری کہتا ہے اللہ نے آیت کو واضح الفاظ میں کھلا رکھا کسی میں ہمت ہے تو علی جیسا بن کے دکھائے
हक अली हक अली हक अली हक अली हक مخشری کہتے ہیں اللہ نے آیت میں جمع کا صیغہ استعمال کر کے آیت کو قرآن کی آیت کو قیامت تک کے لیے کھلا رکھا کسی میں ہمت ہے تو آیت میں گنجائش ہے علی جیسا بن کے دکھا دے تو جب اللہ نے خود کہہ دیا کہ اللہ کا ولی ہے تو یہاں پہ علی ولی اللہ ہم خود سے کہہ رہے ہیں بھائی علی ولی اللہ ہے اگر آپ چاہتے ہیں تو کسی اور کا نام لگا دیں ہم کہتے ہیں علی ولی اللہ اگر آپ کو اتنی ضد ہے آپ کسی اور کا نام لگا دیں تو جواب یہ دیتے ہیں کہتے ہیں بھائی ہماری مصیبت یہ ہے کہ علی کا نام تو کلمے میں جج جاتا جچتا ہے علی ولی اللہ کہے کسی اور کا نام رکھے بھی تو ولی اللہ سے فٹ ہی نہیں ہوتا کہتے ہیں کہ یہ اردو بنانے والے افراد نے بہت غور سے اردو کو بنایا بہت سوچ سمجھ کے اردو کو بنایا ہے اس کے اندر الفاظ میں جب بھی الٹ بنانا چاہتے ہیں نا تو واو لگا کے الٹ ہو جاتا ہے روٹی ووٹی کام وام میں آپ دیکھ لیجیے گا گھر جا کے دیکھ جائے گا واو لگانے سے الٹ ہو جاتا ہے علی کا الٹ بھی بنے تو ولی بنتا جناب سرور کائنات نے ایک مرتبہ نہیں بارہا اعلان کیا اور میں آج دلیلیں دینا چاہ رہا ہوں کتنے مقامات پہ کہا مجھے دعوت ضلع شیروں کو پیش کرنا مجھے تو آج کہا کہ جتنا مرضی پڑھتے رہے تو دس تک تو انشاءاللہ چلوں گا اس کے بعد بھی تو چلوں گا تو ایک ایک گھنٹہ میرے ذہن میں متعدد مقامات پہ سرور کائنات نے اعلان کیا ابھی دعوت النشر کو بھی پیش کروں گا ہر جگہ پہ پیغمبر نے اعلان کیا میرا وسیع میرا بھائی متعدد مرتبہ کا علی منی میں منزلت ہارون میں موسیٰ علی کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی الا انہ لا نبی بعد بس یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے نبی نہیں ہے یہ نہیں کہا ولی نہیں ہے میری بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی میں ایک اور حدیث کو پیش کر رہا ہوں حدیث سے آپ نے سن رکھی ہوگی مجھے صرف اشارہ کرنا ہے کہ نیا جملہ پیش کرنا اور بہت سی حدیث ہمارے ممبر سے بھی آدھی آدھی پڑھی جا رہی ہیں حدیث کو پورا پڑھنا ضروری ہے انا مدینۃ العلم وعلی بابہا میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ حدیث یہاں رکتی نہیں ہے حدیث یہاں رکتی نہیں ہے انا مدینۃ العلم وعلی بابہا فمن اراد العلم فلیأت الباب میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ جو علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے سارے بندے کی توجہ جملہ پیش کر رہا ہوں پیغمبر نے فرمایا میں علم کا شہر علی اس کا در جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے یا رسول اللہ یہ دوسرے جملے کی ضرورت کیا تھی جو علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے کیونکہ پیغمبر جانتے ہیں میرے بعد کسی کو دیواریں کسی کو چھت کسی کو پرنالا کو در بنا دیا گھر پیغمبر اسلام نے کہا کہ جس جس کو علم چاہیے وہ در پہ آئے کہ میرے بعد کسی کو دیوارے بنایا جائے کسی کو چھت کسی کو پرنالا توجہ ہو سارے مجمع کے پیسے توجہ کہا کہ میرے بعد بنا دیا جائے گا اس لیے بتا کے جا رہا ہوں کہ چاہے دیوارے بن جائے چھت بن جائے پرنالا بن جائے لیکن علم چاہیے تو در پہ آنا دیوارے نہ پھاندنا پیغمبر اسلام نے فرمایا جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے فمن اراد العلم فلیأت الباب جو بھی علم چاہتا ہے وہ در پہ آئے توجہ ہو اچھا اب دیکھیں جہاں پہ بھی علی کی دشمنی آتی ہے نا وہاں عقل ماری جاتی ہے لوگ یہ بھول جاتے ہیں گھروں کی چھت ہوتی ہے شہروں کی نہیں پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے گھر کی چھت ہوتی ہے شہر کی چھت نہیں ہوتی یہ شاید آپ لوگوں نے دیکھ رکھا ہو ایسا کچھ ہے بعض لوگ تو بالکل ہی خاموش بیٹھے ہیں بالکل ایسا شہر کو بھی آپ نے آج تک دیکھا شہر کی چھت ہو شہر کی چھت نہیں ہوتی ہے گھروں کی چھت ہوتی ہے شہر کی نہیں
ये नहीं सोचा उन्होंने कि हम कुछ अफराद को इजाफा करना चाह रहे हैं, हम छत ना बनाए। चलो अच्छा छत भी कह दिया था, पर नाले में कौन सा फखर की बात है। बच्चों की जबान में, यहाँ की जबान में बता दू, मिसाल के तौर पर कहा गटर, इसमें कौन से फखर की बात है। अगर था भी तो छुपा लेना चाहिए था, पर नाले में कौन से फखर की बात है। लेकिन जहां पे अली की दुश्मनी, बहुत से लोग कोशिश करते हैं कहीं ना कहीं से हदीस में शामिल होगा, हदीस में शामिल होने पे, लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी हदीस खुद बता रही होती है असली मज़मून और इजाफा शुदा अफराद और चलेंगे मेरे साथ। हदीस रसूल इस्लाम को पेश कर रहा हूँ, एक और हदीस को पेश कर रहा हूँ, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक मा अली, ये भी हदीस आदी है, अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। हदीस पूरी पेश कर रहा हूँ, अलीयुन माल हक वल हक मा अली, अल्लाहुम अदरिल हक्का कमा दारा अली। परवरदिगार क्या फरमा रहे पैगंबर साहब, क्या अली हक के साथ, हक अली के साथ, परवरदिगार हक का उधर मोड़ दे, जहां अली मुड़े। हक को उधर मोड़ दे जिधर अली मुड़े। मैं अपने ज़बान में पेश करूं, परवरदिगार हक को इतना अदब से खा दे वो अली की पैरवी करता है। अल्लाहुम्मा अदरिल हक्का कमा दारा अली, परवरदिगार हक को उधर मोड़ दे जहां पे अली मुड़े। सबसे सच्चे सहाबी हैं अबू ज़र, सहाबा में सबसे सच्चे हैं जनाबे अबू ज़र। तो जनाब अबू ज़र फरमाते हैं मुझसे हबीब खुदा ने कहा कि ए अबू ज़र, अगर मेरे सारे सहाबा एक वादी में चले जाएं और अली अकेले दूसरी वादी में चले जाएं, तो ए अबू ज़र सारे सहाबा को छोड़ के अली के पीछे चले जाइए। क्योंकि अबू ज़र याद रखिएगा हक उधर जाएगा जहां अली जाए। चलेंगे मेरे साथ, जो भी नारा लगाएगा वो नजफ जाएगा। नारे आपको जवाब देना वाजिब हो गया, मैंने कहा आपको जवाब देना वाजिब हो गया था। जाने के नाम जितनी बारीकियां देखते चले जाइएगा, पैगंबर इस्लाम ने हर मकाम पे फरमाया अली अली। मैं पेश करना चाह रहा हूँ जाने के नाम सरवर कायनात की हदीसें साबित है हर हर मकाम पे। आपने सुना ना कि जंगे खंदक के अंदर पैगंबर इस्लाम ने कहा जो भी, अगर पैगंबर ने ना कहा होता तो मैं मेंबर से कभी ना कहता। पैगंबर इस्लाम ने कहा जो भी इस कुत्ते की जबान को बंद करेगा, अमर इब्ने अब्द वद ने जब निजाम मारा था तो कहा कि जो भी इस कुत्ते की जबान को बंद करेगा तो मैं उसको, ये सरवर कायनात के अल्फाज है, कहा अगर पैगंबर इस्लाम ने कहते तो मैं कभी ना कहा, पहले कहा कि मैं कभी ना कहता, तवज्जो है कि मेरे साथ, जो भी इसकी जबान को बंद करेगा। भाई पैगंबर ने पूरी जिंदगी कभी गाली नहीं दी, यहाँ पे क्यों गाली नहीं है, पैगंबर असलियत बता रहे हैं, जो नबूवत हो इमामत का दुश्मन हो उसकी हकीकत क्या, तो उसकी जबान कौन इसकी जबान को बंद करेगा। जनाब अमीर ने कहा यार सूरत आना लहू, मैं इसके मुकाबले के लिए काफी, एक मरतबा का, दो मरतबा, तीसरी मरतबा का या अली मेरे साथ आई, अपनी अबा अबा जनाब अमीर को दी, खैमे में अबा कबा तब्दील की, नाले तब्दील की, बाहर आए अपना अमामत में जनाब अमीर को दिया और उनका अमामा खुद दिया अपना अमामा जनाब अमीर को। या रसूल अल्लाह जहां अबा अबा तब्दील की थी वहीं पे अमामा भी तब्दील कर लेते, तो पैगंबर इस्लाम जवाब देंगे मेरे बाद अबा कबा का मामला नहीं रहेगा, झगड़ा अमामे पे होगा, सबके सामने अली को अमामा दे के बताओ। मेरे बाद मेरे इमामे पे इख्तलाफ होगा, इसलिए आज से इमामा अली को देके बता रहा मेरे इमामे का वारिस कौन। चलेंगे मेरे साथ, जनाबे सरवर कायनात ने मुतअद्दिद मकामात पे ऐलान करके बताया कि अली मेरा वारिस, मेरे वारिस अली। मैं अभी यहाँ पे दावत रशीदा के चंद पेश करना चाह रहा हूँ, सुनना पसंद करना। ऐजान ग्रामी जब जनाबे सरवर कायनात ने कहा चाचा जान मुझे खुदा की तरफ से हुक्म हुआ है कि मैं अकरबा को दावत दूं इस्लाम की, आप सबको दावत दे दीजिए, जो दावत इस्लाम में शरीक हो उसे अबू तालिब कहते हैं।
سے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. جناب ابو طالب نے اہتمام کیا, سارے خاندان کو دعوت دی. جناب امیر کے تمام جملوں میں دیکھتے چلے جائیے گا کہ جس طرح سے آپ فرماتے ہیں میری عصمت کیا ہے, کہا کہ میں نے اس وقت ساتھ دیا ہے جب کوئی ساتھ دینے والا نہیں. تو فرمایا کہ میرے بابا نے دعوت دی, اور جناب ابو طالب کے کچھ مصاحب کے بھی جملے کہے ہیں, جناب خدیجہ کے بھی مصاحب کے میں یہاں نہیں پیش کر رہا, کہ بھئی انہوں نے سرداری دیکھی تھی, غربت نہیں دیکھی تھی. کہ جب دعوت ذوالعشیرہ کے بعد پھر سختیاں شروع ہوئیں اور پھر شعبے بھی طالب میں گئے, تو جناب امیر فرماتے ہیں, ابھی یہاں پہ جملہ روک کے کہہ رہا ہوں, کہ اتنے دو سال کے اندر, ڈیڑھ دو سال کے اندر مسلسل فاقوں کی وجہ سے کا اتنی کھال باریک ہو گئی تھی کہ اگر پتا بھی کھاتے تھے تو نظر آتا تھا. جناب امیر نے فرمایا کہ اتنی سختیاں کا جناب ابو طالب اور جناب خدیجہ نے فاقے اور غربت نہیں دیکھی تھی. سردار تھے وہ جناب خدیجہ ملکہ تو عرب تھی, کہا سرور کائنات پہ پابندی لگی تھی, ان کا بائیک آؤٹ ہوا تھا, لیکن جناب ابو طالب جناب خدیجہ نے کہا ہم آپ کے ساتھ رہیں گے. تو اب یہاں روکے سنیں گے, میرے ساتھ چلیں گے. اس سے بہتر انداز سے سلوات کی زحمت فرمائیں گے. جناب ابو طالب نے سب کو دعوت دی, اور جب ایک مرتبہ سب آئے تو آنے کے بعد ابو لہب نے کہا, اے ابو طالب, آپ نے تمام قریش کے لوگوں کو دعوت دی ہے, خاندان کے لوگوں کو دعوت دی ہے, اور ایک بھیڑ کے آپ نے ذبح کرنے کے بعد, چھوٹے بھیڑ کے بچے کو ذبح کرنے کے بعد دعوت کر دی, ہم میں سے ایک ایک آدمی پورا پورا بکرا کھانے والا ہے, پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. آپ نے ایک بھیڑ کا بچہ ذبح کر کے سب کو دعوت دے دی ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ کہ جتنا کھا سکتے ہو کھاؤ, یہ ختم نہیں ہوگا. کہ کیسے ختم نہیں ہوگا؟ کہ میرے بھتیجے محمد کا ہاتھ مس ہوگا. بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی؟ سننا چاہ رہے ہیں؟ کہ میرے بھتیجے محمد کا ہاتھ مس ہو گیا. کہ پھر کیا معاملہ ہے؟ کہ اس کے ہاتھ میں برکت ہے. کیوں نہ ہو, ہے بھی تو رحمت للعالمین. تو کہا ہاتھ مس ہو گیا, کہ سب کے سب سارے خاندان نے کھایا, جتنا کھا سکتے تھے اس سے زیادہ کھایا, پھر بھی دیکھا کہ کھانا باقی ہے. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. ایک مرتبہ جناب سرور کائنات اپنے مقام پہ کھڑے ہوئے, جناب امیر نے جو پورا نہج البلاغہ میں نقشہ کھینچا, کہا کہ ایک مرتبہ جناب سرور کائنات کھڑے ہوئے خطبہ دینا چاہتے تھے, ابو لہب نے کہا کہ چلو ہم نے کھانا کھا لیا, چلو یہ میرا بھتیجہ جادوگر ہے کہ کھانا ختم نہیں ہو رہا, بس یہ کہا اور سب کے سب اٹھ کے چلے گئے. جناب ابو طالب آئے سرور کائنات کے پاس, بھتیجے کیا بات ہے, افسردہ کیوں ہے؟ کہا چچا جان میں نے بات چیت مکمل نہیں کی, ابو لہب نے بات ہی نہیں کرنی تھی. کہا کہ دوبارہ دعوت کر دیں. کہا علی آپ جائیے سب کو دوبارہ دعوت دے دیجیے. جناب امیر علیہ السلام نے فوراً سب کو دعوت دی. دوسرے دن پھر وہی سب کچھ ہوا. کہا بھتیجے کیا بات ہے؟ کہا چچا جان دوبارہ سب بغیر کھانا کھائے چلے گئے. تیسرے دن پھر دعوت. جیسے تیسرے دن دعوت ہوئی, جیسے ابو لہب اٹھا, جناب ابو طالب آگے بڑھے, ابو لہب کے گربان میں ہاتھ ڈالا اور اسے بٹھا دیا. اب مورخین یہ کہتے ہیں کہ جناب ابو طالب اس وقت بہت بزرگ, 80 برس سے زیادہ ہیں, داڑھی سفید ہے, سر کے بال سفید ہیں, بھویں سفید ہیں, بالکل اس وقت ضعیف العمر ہیں, پھر بھی ابو لہب کے گربان میں ہاتھ ڈالا اسے بٹھا دیا. کب تعجب ہے ابو طالب میں, اتنی طاقت کہاں سے آئی کہ بڑھاپے کے اندر ابو لہب کو فوراً ایک ہاتھ سے زمین میں بٹھا دیا. میں کہوں گا ارے توجہ سے دیکھو, یہ فاتح خیبر کے بابا. ایک مرتبہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے فوراً ہاتھ ڈالا ابو لہب کے گربان میں اور اس کو ایک مرتبہ غضب سے دیکھا, کہ بیٹھ جا میرے بھتیجے نے بات مکمل نہیں کی. یہاں پہ غضب سے دیکھا, وہاں ایک مرتبہ جناب سرور کائنات کا رخ کیا, مسکرا کے کہا قم یا سیدی وقل ما شئت, اے میرے سردار کھڑے ہو جائیے, جو کہنا چاہتے ہیں کہہ دیجئے.
جہاں تک آپ چلیں گے میں چلتا رہوں گا. ایک مرتبہ جناب ابو طالب نے جناب سرور کا حکم دیا, سیدی وقل ما شئت, اے میرے حبیب, اے میرے سردار, کھڑے ہو جائیے, جو کہنا چاہتے ہیں آپ کہہ لیجئے. پیغمبر اسلام نے ایک مرتبہ اعلان رسالت کیا, کہ جتنے بت رکھے ہیں سب کے سب غلط ہیں, بس ایک اللہ لا الہ الا اللہ, قول لا الہ الا اللہ تفلحوا. کہا آپ کون ہیں؟ کہا میں اس کا رسول ہوں. توجہ ہو مت میں کہ میں اس کا بھیجا ہوا رسول ہوں, کہ جو بھی میرے اس مشن میں, میرے اس مقصد میں میرا ساتھ دے گا, فہو اخی و وسیعی و وزیری میں بادے. میں نے کہا جناب سرور کائنات نے دعوت ذوالشیرہ سے اعلان کیا تھا, یہ تبری کے اندر جملے موجود ہیں, کہ سرور کائنات کا جو بھی میرے اس مشن میں میرا ساتھ دے گا, میرا مددگار ہوگا, فہو اخی, وہی میرا بھائی ہوگا, وہی میرا وسیع ہوگا, وہی میرا وزیر ہوگا. اب سب نے مورخین نے لکھا ہے, شیعہ سنی مورخین نے لکھا, جناب امیر علیہ السلام کھڑے ہو گئے, کہا یا رسول اللہ میں بھی کم سن ہوں, میری ٹانگیں دیکھنے میں کمزور ہیں, لیکن میں آپ سے وعدہ کر کے کہتا ہوں میں پوری زندگی آپ کا ساتھ دوں گا, اگر کوئی سر آپ کے سامنے اٹھا میں وہ سر پھوڑ دوں گا, جو ہاتھ آپ پہ پڑے گا میں وہ ہاتھ توڑ دوں گا. یا رسول اللہ میرا آپ سے وعدہ, میں آپ کے مشن میں ساتھ دوں گا. تو ایک مرتبہ جناب سرور کائنات نے کہا ہاذا اخی وزیری من بعدی, تبری نے اپنی تفسیر میں لکھا کہ اور کہا وہ خلیفتی من بعدی. سب نے یہ پیغمبر اسلام کے الفاظ سنے, ابو لہب نے جناب ابو طالب سے کہا, ابو طالب اب تک تو بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے, توجہ, کہ اب تک تو بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے, اے ابو طالب آج سے بیٹے کی بھی اطاعت کرو. نہیں میں نہیں پہنچا سکا, نہیں پہنچا سکا, مجھ میں کی توجہ. ابو لہب نے کہا کہ ابو طالب اب تک بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے, اب بیٹے کی بھی اطاعت کرو. او مسلمانوں تم سمجھو نہ سمجھو, وہ کافر تھا پھر بھی سمجھ گیا تھا. مسلمانوں تم سمجھو نہ سمجھو, وہ کافر تھا پھر بھی سمجھ گیا تھا, آج فیصلہ ہو گیا. ابو طالب اب تک آپ اپنے بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے, بیٹے کی بھی اطاعت کیجیے. میں جملہ پیش میں آگے بات پڑھانا چاہ رہا ہوں, چلنا چاہ رہے ہیں. ایک مرتبہ کہا اب تک آپ اپنے بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے, اب اپنے بیٹے کی بھی اطاعت کرو. یہاں روک کے جملہ کہہ رہا ہوں میں, مجھے پورے دعوت ذوالشیرہ کے بعد کے حالات کو پیش کرنا, ایک جملہ سن لیجیے گا, بڑی ذمہ داری سے پیش کر رہا ہوں. کہ جب جناب فاطمہ بنت جیسر کا, مادر امیر المومنین کا انتقال ہوا, تو جناب امیر آئے سرور کائنات کے پاس, سر پہ امامہ نہیں تھا, پاؤں میں نالین نہیں تھے, کہا یا رسول اللہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا. تو سرور کائنات نے کہا یا علی یہ مت کہیے آپ کی والدہ کا, کہیے یا رسول خدا آپ کی والدہ. کہ امی بعد امی, میری ماں کے بعد وہ میری ماں تھی, انہوں نے مجھے پالا تھا. اب شیعہ سنی علماء نے لکھا سرور کائنات آئے تو شیعہ جنازہ میں خود شریک ہیں, جنازہ خود پڑھایا, 70 تکبیرات پڑھی. صرف دو ہستیوں کی پیغمبر اسلام نے 70 تکبیرات پڑھی ہیں, جناب حمزہ سید الشہداء یا جناب فاطمہ بنت جیسر. میں پہنچا نہیں پا رہا, یہ آپ بڑے پریشانوں کے سن رہا ہوں. کب شیعہ سنی علماء نے لکھا کہ جناب سرور کائنات آئے, جناب فاطمہ بنت جیسر کے تشییع جنازہ میں خود جنازہ پڑھایا, ہاتھوں سے قبر میں اتارا اور ہاتھ مس کر کے کہا قبر خبردار میری چچی شکایت نہ کرے, میں تجھ سے روزے قیامت حساب لوں گا. کہ ایک مرتبہ قبر میں اتارا, قبر کو بند کرنے کے بعد سرحانے بیٹھے تھے, کریا کر رہے تھے, صحابہ کا مجمع دیکھ رہا, پیغمبر اسلام اتنی محبت کا اظہار کر رہا, کہا سنتے رہے اچانک, کہا ابنوں کے آپ کا بیٹا, آپ کا بیٹا. سب نے کہا یا رسول اللہ, صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں اپنی چچی سے, قبر میں دیکھ کے کہ آپ کا بیٹا, آپ کا بیٹا. کہا فرشتوں نے بڑے احترام سے میری چچی سے سوال کیا, من ربک, آپ کا رب کون ہے؟ کہا کہ میرا اللہ ربی. کہا من رسولوں کی, آپ کا رسول کون؟ کہا محمد. من نبیوں کا, میں جواب دیا محمد میرا نبی. فرشتوں نے سوال کیا من اماموں کی, آپ کا امام کون ہے؟ تو کہا میری چچی نے مجھے دیکھا, میں نے کہا ابنوں کے چچی جان آپ ہی کا بیٹا, آپ ہی کا بیٹا. رک جائے, نارا نہیں آئے گا ابھی. کہا آپ ہی کا چچی جان, آپ ہی کا بیٹا, آپ ہی کا بیٹا, آپ کا امام ہے. او مسلمانوں, جب علی کے ماں باپ کا ان کی ولایت کے بغیر گزارا نہیں ہے تو تیرے میرے جیسا.
नारा है, भाग तेरी सवा लाख नारा है। अरे बैरों का अली की विलायत के बगैर कैसे गुजारा, पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही। इसलिए कहा था रोक के बात को पेश कर रहा हूँ कि जनाबे सरवरे कायनात जनाबे फातिमा बिनते असद तक से फरमा रहे इब्नों के आप ही का बेटा आपका इमाम। अरे ग्रामी वापस आइए दावत, मुझे मौजू नहीं बोला, मैं पेश करना चाह रहा हूँ भी और बात आगे बढ़ाना चाह रहा हूँ, अगर सुनना चाहेंगे वक्त हो रहा है मेरा गुजर रहा है। जनाबे अमीर अलैहि सलाम ने एक मरतबा देखा जनाबे अबू तालिब ने रात में देखा कि सब के सब सुन के खाना खा के चले गए। अब सारे के सारे पहुंचे कहां पे, अबू सुफियान के पास। जितने भी मंसूबे बनाने वाले थे उत्बा शेबा वलीद ये अबुल हब सब के सब, अबू सुफियान अब बनू मैया का तो फौरन पहुंचेगा अबू सुफियान। अबू तालिब के भतीजे मोहम्मद ने ऐलान नबुवत कर दिया, वो कहते हैं बुत गलत है, मेरे पास एक मंसूबा है, मैं मंसूबे को नाकाम कर दूंगा, नबुवत चलने नहीं दूंगा। कौन है अबू सुफियान? यजीद का दादा। आप हजरात को घबरा के सुन रहे हैं। एक मरतबा अबू सुफियान ने कहा मेरे पास मंसूबा है, क्या किया जाए? कहा सारे बच्चों को जमा करो, मैं बच्चों को समझाता हूँ। सारे बच्चे आ गए कुरैश के, कहा बच्चों कल जैसे मोहम्मद घर से बाहर निकले तबलीग के लिए तो तुम हाथों में पत्थर लेना, वो मजनून है, वो दीवाने हैं, उन्हें पत्थर मारना। सारे बच्चों ने समझ लिया, बच्चे पुराने जमाने में दीवानों को पत्थर मारते थे। तो जनाबे सरवरे कायनात घर से निकले, जैसे घर से निकले तो देखा छोटे छोटे बच्चे जमा है, हाथों में पत्थर है, पत्थर मारते जाते हैं और नारे लगाते थे मजनून मजनून। जनाबे सरवरे कायनात जब घर शाम वापस आए, जनाबे अबू तालिब ने सवाल किया, कहा भतीजे ये क्या हालत बना रखी है? कहा चाचा जान अबू सुफियान ने कुरैश के बच्चों को सिखा के भेजा है, वो मुझे मजनून के नारे लगाते और पत्थर मारते। कहा भतीजे मेरे साथ चलिए। किसने कहा? जनाबे अबू तालिब ने। किसने कहा? रसूल खुदा। का भतीजे मेरे साथ चलिए, मैं भी देखता हूँ अबू सुफियान को। हाथ थामा जनाबे सरवरे कायनात का जनाबे अबू तालिब ने और साथ लेके चले। ओ मुसलमानों, जिससे रिसालत बगैर चूनो चरा के, जिसके साथ रिसालत बगैर चूनो चरा के चल दे उसे अबू तालिब कहते हैं। सरवरे कायनात ने कोई सवाल नहीं किया, कहा जहां आप ले चले चचा दा, रिसालत जिसके साथ चलते, कोई सवाल नहीं, कोई एतराज नहीं, कहा मेरे साथ चलिए। आए जनाबे अबू तालिब, एक मरतबा जनाबे सरवरे कायनात को साथ ले रखा, दरवाजे पे दस्तक दी, देखा सारे के सारे कुरैश के सरदार बैठे हैं। अबू सुफियान बाहर आया, कहा अबू सुफियान कुरैश के बच्चों ने, तुम्हारे बच्चों ने मेरे भतीजे को पत्थर मारे। तो अबू सुफियान ने पलट के कहा अबू तालिब बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो। एक बच्चा मेरे घर में भी है। भाई उन्हें अभी तक तारुफ नहीं था, उन्होंने सिर्फ गहवारे में देखा था। अजदर के दो टुकड़े किए थे, बस वही देखा था उन्होंने। जब अजदहा के दो टुकड़े कर दिए थे, बस उनके ध्यानों में वही था, अभी नहीं देखा था कि ये कौन है। तो कहा ठीक है, एक बच्चा है या पूरे कुरैश के सारे बच्चे? जनाबे अबू तालिब एक मरतबा घर, मैं अपने अंदाज से पेश कर रहा हूँ, घर आए और आने के बाद एक मरतबा आवाज दी का अली। जनाबे अमीन ने कहा फरमाइए बाबा दान, कल जब मेरा भतीजा जाए तो आप साथ जाइएगा। कहा बाबा दान मेरा आपसे वादा, मैं साथ रहूंगा। कहा एक और वादा कीजिए, कोई पत्थर इन्हें ना लगे। कहा बाबा जान जो पत्थर आएगा मैं सीने पे लूंगा, कोई पत्थर इन तक नहीं पहुंचने दूंगा, तवज्जो है मेरे साथ। बाबा जान मेरा आपसे वादा, जैसे सुबह नमोदार हुई, बाप ने बेटे को देखा, बेटे ने बाबा को, बस आंखों ही आंखों में बात हो गई। तवज्जो है सारे मजमे की, तवज्जो मैं अपने अंदाज से पेश करना चाह रहा हूँ। सरवर कायनात चले जनाबे अमीर पीछे पीछे। कुरान में है सूरह शम्स, वह शम्स से वल्लाह सूरत कसम उसकी किरणों की कसम, वल कबर इजा तलाह और चांद की कसम जो साथ साथ चले। यहां से इस्लाम का शम्स से ना कमर साथ साथ, अब शम्स कमर साथ साथ है। जनाबे अमीर पुश्ते रिसालत पे हैं, जनाबे रिसालत में अब आगे आए, किसी बच्चे ने एक मरतबा पत्थर उठाया, बस पत्थर का उठाना था, जनाबे अमीर फौरन सामने आए।
पत्थर सीने पे लिया, जिस बच्चे ने हाथ मारा था एक मतलब हाथ पकड़ा, जब मोड़ा तो हाथ टूट चुका था। दूसरा बच्चा सामने आया, गिरबान में हाथ डाला, दीवार पे फेंका, जब बच्चा गिरा तो सर फट चुका था। तवज्जो, अब एक मतलब तमाम कुरैश के बच्चे हाथ पांव सर टूटे हुए घर पहुंचे। मक्के के हर घर में बस एक ही बात हो रही थी, अली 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 हर घर में अली अली हो रहा था। तमाम के तमाम कुरैश के जितने भी वालिदैन थे बच्चों को लेके फौरन अबू सुफियान के पास पहुंचे। कहा अबू सुफियान, अबू तालिब के बेटे अली ने हमारे बच्चों को मारा, अब समझ में आ रहा है ये इतने बड़े क्यों चीज कब से पिटते आ रहे हैं, बात पहुंच रहे हैं। तो अब एक मतलब सारे मैं अपने अंदाज से कहूँ कि अपने टूटे हुए खिलौनों को लेके पहुंचे। कहा कि अबू सुफियान ये अली अबू तालिब के बेटे अली ने सब हमारे बच्चों को मारा, कहा सब मेरे साथ चलो। कुरैश के सारे सरदार सारे लोग अपने बच्चों को लेके जनाबे अबू तालिब के दर पे आए, दरवाजे पे दस्तक दी। जनाबे अबू तालिब ने दरवाजा खोला, कहा अबू सुफियान क्या बात है। कहा अबू तालिब आपके बेटे अली ने हमारे बच्चों को मारा। आपने पलट के कहा बच्चों का मामला पहुंच रही है, बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो, मजमे की तवज्जो मेरे साथ रहे, बात मुकम्मल नहीं हुई है। तो एक मरतबा जनाबे अबू तालिब ने कहा कि अबू सुफियान बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो, तुम्हीं ने तो कहा था। तो एक मरतबा अबू सुफियान ने कहा वापस चलो, अबू तालिब से बहस करने का फायदा नहीं है, मैं नया मनसूबा बनाता हूँ। तवज्जो हो, अब तक तो बच्चों को हमने कहा था कि भाई उनको सिखा दिया जाए, तीन रसूल खुदा के खिलाफ साजिश हो, तीन अल्फाज का जिम्मेदार हूं आपकी सोच का। पता नहीं कहां कहां चले जाते हैं आप। एक मरतबा जनाबे तो एक मरतबा कभी तीन तरह की साजिशें की, कुरान ने बताया तीन तरह की साजिश हुई रसूल खुदा के लिए। पहली जो है कहा कि मजनून है, दूसरा कहा जादूगर है साहिब, और तीसरा कहा कि भाई ये शायर। उस जमाने में शायर यानी गैर संजीदा होते थे, शराबी होते थे, उनको कोई होश नहीं होता था। तो अब तीन तबकात है मुआशरे के, बच्चे खवातीन और मर्द। पहले मरहले में कहा बच्चों को सिखा के भेजो मजनून है, दूसरे मरहले में खवातीन से कहा जादूगर है। उस जमाने खवातीन जादूगरों से बहुत डरती थी, तवज्जो हो। तो कहा भाई ये जादूगर है, सबने क्या किया रास्ते में कांटे फेंकना शुरू किए, रास्ते में उजड़ फेंकने लगी, कूड़ा फेंकने लगी, ताकि सरवरे का अनाथ रुक जाए। अजीजाने के नाम जो हक पे होता है वो अपना रूट नहीं बदलता। तवज्जो, ये जो आज पाकिस्तान में कह रहे हैं ना जुलूसों के रूट बदल लो, जो हक पे होता है वो रूट नहीं बदलता। पैगंबर सलाम उसी रास्ते पे चलते रहे। कहा खवातीन ने कहा कि भाई जितना भी हम कूड़ा फेंकते हैं ये रुकते नहीं है, फिर भी तबलीग करते रहते हैं। कहा कि ठीक है, मर्दों से कहा, कहा भाई ये शायर हैं, उन्होंने कहा कत्ल का मंसूबा बनाते हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, अबू सुफियान की आपको सिफत समझ में आई, खसरत समझ में आई, तीन तरह की साजिशें की अबू सुफियान ने। कहा बच्चों के जहन में डाला मजनून है, खवातीन के जहन में डाला जादूगर, मर्दों से कहा शायर है गैर संजीदा है, बातों को ना सुनना। आज भी अबू सुफियान के मानने वाले तीन तरह की साजिशें कर रहे हैं सरदारी के खिलाफ, नहीं है मजमा मेरे साथ। तीन तरह की साजिशें, बच्चों से कहते हैं मजलिसों में ना जाना, ये सिपा करके एक में डाल देंगे। खवातीन से कहा ना जाना, यहाँ पे खवातीन की भी हुर्मती होती है, मर्दों से कहा ना जाना, निकाह टूट जाते हैं। अब समझ में आया ये नई चीजें नहीं है, ये अबू सुफियान का पुराना किरदार। तीन तरह की साजिशें उस जमाने में पाली गई, लेकिन जनाब अमीर ने तमाम का मुकाबला किया। सबसे बड़ी खुद रिसालत में आपका किरदार, जनाब खदीजा की दौलत, जनाब अबू तालिब की सरदारी, जनाब अमीर का, जनाब अमीर का साथ हर मकाम पे साथ रखा। कुन तो मैं रसूल, मैं पैगंबर सलाम के साथ हज बराह में, वाला का जुमला जिसको मैं पेश करने के लिए सारी मैंने तभी बात लिखा, मैं पैगंबर के साथ ऐसे रहा जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ के साथ है। नहीं पहुंचा सका। हर तशबीह के अंदर कोई ना कोई हिकमत होती है। जब पैगंबर इस्लाम ने तशबीह दी ना जनाब अमीर को शेर से, वजह शबाहत क्या है, शुजात, वजह हर चीज की वजह शबाहत होती है। तशबीह दी है तो क्यों,
کہا اسداللہ کہا یعنی بہت شجاع ہے, دلیر ہے, سن رہے ہیں, گھبرا تو نہیں رہے ہیں. جب بھی تشبیہ دی جائے اس میں وجہ شباہت ہوتا, اس میں اس تشبیہ کے لیے کوئی وجہ شباہت ہے. جب کہا نا اسداللہ یعنی سب سے شجاع, علی سب سے زیادہ شجاع. جب جناب امیر نے کہا کہ میں ایسے رہا جیسے اونٹنی کا بچہ ماں کے ساتھ رہتا ہے, وجہ شباہت کیا؟ دیکھیے بہت سے جانوروں کے بچے ماں کے ساتھ رہتے ہیں, گھوڑے کا بچہ ماں کے ساتھ رہتا ہے, بکری کا بچہ ماں کے ساتھ, گائے کا بچہ ماں کے ساتھ, لیکن نہیں اونٹنی کے بچے کی شباہت کیوں دی ہے؟ توجہ سے سنیے گا, اونٹنی کے بچے کی خصوصیت یہ ہوتی ہے ماں کے قدم پہ قدم رکھ کے چلتا ہے. بہت سے لوگ پہنچ گئے, اونٹنی کے بچے کی خصوصیت یہ ہوتی ہے ماں کے قدم پہ قدم رکھ کے چلتا. دوسرے بچوں کے جانور کیسے ہوتے ہیں؟ کبھی بہت پیچھے رہ جاتے ہیں, کبھی تجاوز کر جاتے ہیں, میں جملہ کہہ گیا ہوں, کبھی بہت آگے نکل جاتے ہیں, کبھی دائیں نکل گئے, کبھی بائیں, لیکن اونٹنی کا بچہ ساتھ ساتھ رہتا ہے. وہ اور تھے جو پیغمبر اسلام کو مشورے دینے کی کوشش کرتے تھے, پتہ نہیں بات پہنچی کہ نہیں پہنچی. جناب امیر فرماتے ہیں کہ مجھ سے سیکھنا پیغمبر کی سیرت کیا, میں پیغمبر کے ساتھ ایسے رہا ہوں جیسے اونٹنی کا بچہ ماں کے ساتھ رہتا ہے. کبھی میں نے پیغمبر کو نہیں کہا کہ اس طرح سے کیجیے, عزیزان گرامی, کا تجاوز نہیں کیا, کبھی دور نہیں رہا, ساتھ ساتھ رہا کرتا تھا. عزیزان گرامی, جناب سرور کائنات کی چند میں اگر یہاں پہ باتوں کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں, اگر ایک تشبیہ کو سنیں گے, اگر میں تشبیہ کو پیش کروں جناب سرور کائنات کی حیات سے, کہ سب علماء نے لکھا ہے جب جناب سرور کائنات کسی بھی مقام پہ سوتے تو پورا بدن ڈھانپ کے سویا کرتے تھے, سیاہ رنگ کی چادر لیتے, پورا بدن ڈھانپ لیتے, سر سے لے کے پاؤں تک پورا بدن ڈھانپ لیتے تھے, سیاہ رنگ کی چادر لیتے تھے. اور آپ نے سنا بھی ہے نعتوں کے اندر, اے کالی کملی والے تجھ پہ لاکھوں سلام, پیغمبر کے کالے رنگ کی چادر ہو تو سنت ہے, شیعہ کالا کپڑا پہنے تو بدعت ہے. سب نے لکھا ہے, شیعہ سنی علماء نے پیغمبر سیاہ رنگ کی چادر اوڑھ کے سوتے تھے اور سارے صحابہ دیکھ کے بتا دیتے تھے یہ سرور کائنات سو رہے ہیں. کیسے پتا چلتا ہے کہ سرور کائنات ہے؟ کہ پورے بدن سے چھن چھن کے نور نکلتا, پہنچ جائیے گا, پورے بدن سے چھن چھن کے نور نکلتا ہے. پیغمبر بالکل سیدھے سویا کرتے تھے, پورے بدن سے چھن چھن کے نور نکلتا ہے, یہ نور بتاتا ہے, یہ سرور کائنات سو رہے, صحابہ دیکھ کے بتاتے سارے مجمع میں, یہ سرور کائنات, بدن سے نور چھن چھن کے نکلتا تھا, صحابہ دیکھ کے بتاتے تھے یہ سرور کائنات. تو مجھے کہہ لینے دے, اگر پیغمبر کو شب ہجرت کسی کو اپنے بستر پہ سلانا ہو تو کسی ایسے کو تلاش کریں گے جس کے جسم سے ویسا نور نکلتا ہے. وسیع کو کیسا ہونا چاہیے؟ اب میں یہاں ایک گھنٹہ تو ہو گیا لیکن میں بھی پیش کرنا چاہتا ہوں, تمام مراحل نہج بلاغہ پڑھتے چلے جائیے گا, مولا ان مراحل کو پیش کر رہے ہیں. اور تیسرا جو بڑا سخت مرحلہ ہے اور آج بھی ہمیں درپیش ہے, وہ نہروان کی جنگ ہے. اور نہروان ہے خوارج کے خلاف. خوارج کو اگر سادہ آسان میں بتاؤں, جو امام کے خلاف خروج کرے اسے کہتے ہیں خارجی, یا جمع اس کی خوارج, خارجی اور خوارج, سن رہے ہیں؟ اس زمانے میں بھی موجود تھے, اس زمانے میں بھی موجود ہیں, داعش یہ خوارج ہیں. خوارج کی جو مولا نے کہا, کہا کہ بھی دیکھو بہت لمبی لمبی داڑھیاں بھی رکھی ہوئی تھی, قرآن بھی پڑھتے تھے, تہجد بھی پڑھتے تھے, نماز بھی پڑھتے تھے, اور جملہ کیا کہہ رہے تھے جناب امیر سے, یا علی اکفرت, اے علی آپ علیہ باللہ استغفر اللہ علیہ وسلم کافر ہو گئے. آج اگر کوئی کہے نا کہ شیعہ تم کافر ہو, تم گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. سب چولہے میں کہوں گا یہاں پہ تو توجہ ہے میرے ساتھ. اب یہ چند افراد بسم اللہ کہہ رہے ہیں, باقی افراد تو سارے خاموش ہیں. فرق کو میں دیکھ رہا ہوتا ہوں, سب کی توجہ میری طرف ہوتی ہے, مجھے پورا یقین ہوتا ہے میری بات پہنچ رہی ہے. میں صرف یہ الفاظ اس لیے استعمال کرتا ہوں تاکہ آپ میرے ساتھ کنیکٹڈ رہیں. ہمارا جو ہے یہ طرف میرا عادت نہیں ہے کہ میں اکیلا بولتا رہوں, میری عادت ہوتی نہیں, میرا سارا مطلب میرے ساتھ سب چلتا رہے. مولا کی پہلی جو جنگ ہے وہ جمل ہے, دوسری ہے سفین, اور تیسری اپنے دور خلافت کے اندر نہروان.
جنگ نہروان نہروان کے مقام پہ ہوئی. یہ کون لوگ تھے جو صفین میں ساتھ تھے مولا کے لشکر کے اندر, لیکن مولا کو دیکھیں 400 یا 500 قرآن نیزوں پہ بلند کی, کس نے؟ معاویہ نے. اب یہ خوارج کون ہے جو کہہ رہے تھے یار سامنے قرآن ہے, مولا نے کہا قرآن لے لو جنگ جاری رکھو. وہ کہہ رہے تھے نہیں یار سامنے قرآن ہے, وہ قرآن کا واسطہ دے رہا ہے ہمیں جنگ نہیں کرنی چاہیے. مولا نے کہا نہیں یہ دھوکہ دے رہا, اگر قرآن کو مانتا ہوتا قرآن سامت, یہ خاموش قرآن ہے, انل قرآن ناطق, میں بولتا ہوا قرآن سنیں گے میرے ساتھ. مولا نے کہا اگر یہ قرآن کو مانتے ہوتے تو میرے مقابلے میں جنگ پہ کیوں آتے؟ یہ قرآن سامت ہے, میں قرآن ناطق ہوں, دھوکے میں مت آنا. آج بھی اگر آپ لوگوں کو قرآن دکھا کے دھوکہ دینے کی کوشش کریں باتوں میں مت آئیے. جب تک کوئی اہل بیت کو نہ مانتا ہو, یہ صرف قرآن زبان پہ ہے دل میں نہیں اترا ان کے, ایسا قرآن دل میں نہیں اترا جہاں پہ اہل بیت ہی نہ ہو. تو اب ایک مرتبہ وہ 500 قرآن انہوں نے, معاویہ نے کہا کہ جتنے بھی, عمر بن عاص نے کہا کہ جتنے قرآن ہیں سب جمع کرو. اور ایک بہت بڑا قرآن تھا, وہ دمشق سے لایا گیا تھا, وہ ایک نیزے پہ نہیں آ سکتا تھا, اسے کئی نیزوں پہ بلند کیا گیا, اور وہ سب کہتے تھے یہ قرآن اعظم. آپ سمجھ میں آیا میدان کربلا کے اندر یہ جتنے سر تھے وہ سب کے سب قرآن تھے, اور سید الشہداء قرآن اعظم ہے, شہید اعظم ہے. تو اب ایک مرتبہ دیکھیں, باپ نے قرآن نیزوں پہ بلند کیا, بیٹے نے اہل بیت کے سروں کو نیزوں پہ بلند کیا. جب کردار ایسے رہے ہوں, سننے چاہیں گے نا. اب ایک مرتبہ کیا ہوا کہ قرآن نیزوں پہ بلند کر دیے گئے, کچھ افراد فوج میں تھے مولا کی, اور کہا کہ یار یہ سامنے قرآن ہے, کوفے سے ساتھ گئے تھے. اب ہر آدمی ایسا نہیں تھا کہ جو کوفے سے ساتھ جا رہا ہو کہ وہ پوری طرح سے ایمان رکھتا, ہر زمانے کے اندر ایسے افراد موجود ہوتے کہ جن کے ایمان دلوں میں نہیں اترا ہوتا. تو انہوں نے کہا کہ یا علی آپ رکتے ہیں. مولا نے کہا مجھے مت سناؤ, میری سنو. کچھ لوگوں کی ایک مصیبت ہے, وہ امت کی اصلاح کرتے کرتے امام کی اصلاح کرنے لگتے ہیں. پتہ نہیں میں بات پہنچا سکوں, کچھ لوگ تو پہنچ گئے. سب تم نے کہوں گا میں نے پہلے کہا تھا, امت کی اصلاح کرتے کرتے امام کی اصلاح کر رہے ہیں, معاذ اللہ. ایجان گرامی انہوں نے ایک مرتبہ کہا کہ یالی رک جائے صاحب. مولا نے کہا کہ نہیں, قرآن اپنے ہاتھوں پہ لیتے جاؤ, رکھتے جاؤ, مقابلہ کرو. اور کون سب سے آگے تھے مولا کے حکم پہ؟ حضرت مالک ہاشمی. کہا اگر مولا نے کہا ہے تو میں جنگ کروں گا. اور وہ بوڑھے تھے, کمر پہ پٹکا باندھ کے جنگ کرتے ہوئے آگے بڑھتے چلے گئے. یہاں تک کہ ایک مرتبہ وہ جہاں پہ معاویہ تھا وہاں پہ اس کے خیمے کے باہر موجود تھے. سارا لشکر معاویہ کا جنگ فوج اس کے دیکھ رہی ہے کہ جناب مالک اشتر پہنچ گئے, اکیلے تنہا پہنچ گئے. کہاں؟ خیمے کے باہر. معاویہ اچانک ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ مالک, امیر المومنین کہتے ہیں واپس آ جاؤ. کہا میں نہیں مان سکتا کیونکہ میں امیر المومنین کے مزاج کو جانتا ہوں. کیا کہہ رہا ہے؟ صرف امام شناس نہ بنے, امام کی معرفت حاصل نہ ہے, امامت کے مزاج کو سمجھے. پتہ نہیں میں بات پہنچا پا رہا ہوں. یہ معلوم ہو کہ امام اس کو کیا چاہیں گے, اور مولا یہی چاہتے تھے, ان سے کہہ کے بھیجا تھا کہ اسے گرفتار کر کے لے کے آؤ. اتنے میں دوسرا آدمی پہنچا, کہا مالک جناب امیر کہتے ہیں واپس آ جاؤ. کہا دو آدمی آ گئے, اس کا مطلب ہے شاید. مولا نے کہا, کہا امیر المومنین سے صرف اتنا عرض کر دو میری طرف سے کہ میں اس وقت معاویہ کے خیمے کے باہر ہوں, اسے گرفتار کر کے ابھی مولا کے قدموں میں لا کے پھینکوں گا. یہ جملہ کہا, کہ میں اسے گرفتار کرنے والا. معاویہ بھی جانتا ہے کہ ایک مرتبہ وہاں پہ بہت ڈر رہا تھا, کیونکہ جانتا تھا کہ جناب مالک ہے. تیسرا آدمی پہنچا کہ مالک امیر المومنین کہتے ہیں فوراً واپس آؤ. اب جناب مالک نے اپنی تلوار کو گھٹنے پہ مار کے توڑا پھینک دیا. اب یقین تھا کہ مولا نے بلایا. جیسے انہوں نے تلوار توڑی تو سارے دشمن انہیں مارنے لگے. وہ سمجھ گیا کہ یہ اب نہیں لڑے گی کیونکہ مولا نے منع کیا. دیکھیے اتنا مطیع فرما بردار ہو, علی روکتے تو پھر یہ سوال نہ کرے کیوں. تو کسی نے تیر مارا, کسی نے پتھر مارا, واپس آئے. جب آئے تو جناب امیر سے گلے مل کے بلند آواز سے روئے. مولا نے بھی ایک مرتبہ رو کے کہا, کہا مالک میرے ہی یہ چند افراد جو کوفے سے ساتھ چلے تھے آج بغاوت کر گئے. اتنی اتنی لمبی داڑیاں رکھنے کے باوجود نمازیں پڑھتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ان کے دلوں میں ایمان نہیں اترا. وہ پورا کا پورا جو لشکر الگ ہوا وہ تھے خوارج, اور انہوں نے جناب امیر کی معاذ اللہ تکفیر تک کی. کہا کہ علی معاذ اللہ آپ کافر ہو گئے. مولا نے جناب مالک اشتر کو سینے سے لگایا, کہا کہ مالک اس وقت آپ کے علاوہ اور میرے بیٹوں کے علاوہ کوئی میرے ساتھ نہیں. مولا بہت مظلوم ہے, بہت مظلوم. سنیں گے, گھبرا تو نہیں رہے, گھبرا تو نہیں رہے.
میں دیکھیں پوری خوارج کی ہویت پیش کر رہا ہوں. انہیں خوارج کے اندر ایک ہے نام عبد الرحمن ابن ملجم. اب سمجھ میں آیا آپ کو خوارج کا مزاج سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک مرتبہ وہ پورا 10,000 کا لشکر الگ ہو گیا. میں ایک واقعہ پیش کر دوں اور اس کے بعد پھر خوارج کے ساتھ جناب امیر کی جنگ کو پیش کرنا چاہوں گا مختصر. اس وقت اللہ بالکل ساتھ نہیں دے رہا. میں نے امام زمانہ بلند تر سلام سننا چاہیں گے نا سمجھ رہا. ایک مرتبہ خوارج کا پورا دستہ الگ ہوا, ان میں سے 10 افراد پھر واپس آئے. کہا کہ ہم علی سے ایک سوال کریں گے, ایک ہی سوال. اگر علی بن ابی طالب علیہ السلام نے, میں کہہ رہا ہوں کہ اگر نیا جواب دیا ہر دفعہ اس کی نئی دلیل دی تو پھر علی کا ساتھ دیں گے, نہیں تو پھر ہم خوارج سے جا کے مل جائیں گے. اب کیا کیا انہوں نے؟ انہوں نے کہا بھی مسجد کی دیوار کے پیچھے چھپ جانا, ایسا نہ ہو کہ علی کو پتا چل جائے ہم منصوبہ بنا کے. ہم ایسے کوئی امام ہی نہیں مانتے جو دیوار کے پیچھے بتا نہ سکے کہ کون ہے. توجہ. ایک اور جملہ کہہ دوں, ہم ایسے کوئی امام نہیں مانتے جسے چاولوں کے نیچے پتا نہ ہو گوشت ہے یا نہیں. نام نہ کہلائیے گا خدا رام, پہنچ جائیے گا بغیر نام کہلائے. ہم ایسے کوئی امام مانتے ہیں جو لشکر کو, فوج کو پورے پہاڑ کے پیچھے دیکھ کے بتایا کتنا لشکر ہے. میں بھی پیش کروں گا آپ کی خدمت. ایک مرتبہ 10 افراد چھپے اور آنے کے بعد وہ خوارج کے 10 افراد اور آئے, ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں. سننا چاہیں گے؟ پہلے نے آ کے سوال کیا, یا علی مال افضل, علی علم ابل مال, یا علی بتائیے علم افضل ہے یا مال و دولت افضل ہے؟ مولانا نے فرمایا علم. کا دلیل کیا ہے کہ علم افضل ہے؟ کہا کیونکہ مال تمہاری, تم اس کی حفاظت کرتے ہو اور علم تمہاری حفاظت کرتا ہے. دوسرا سامنے کا, یعنی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کا دلیل کیا؟ کہ کیونکہ مال خرچ کرنے سے کم ہوتا, علم خرچ کرنے سے بڑھتا. توجہ ہے یا نہیں؟ تیسرا بھی سامنے کا, یعنی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کا کیوں؟ کہ کیونکہ جس کا مال زیادہ ہو اس کے دشمن زیادہ ہوتے ہیں, جس کا علم زیادہ ہو اس کے دوست زیادہ ہوتے ہیں. چوتھا سامنے آ کا, یعنی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم افضل ہے. کا کیوں؟ کا کیونکہ جس کے پاس مال زیادہ ہو اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہوتی ہیں, جس کا علم زیادہ ہو وہ سکون سے سوتا ہے. پانچواں سامنے آ کا, یعنی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کا کیوں؟ کا کیونکہ مال قارون کی, فرعون کی, حامان کی میراث ہے, علم انبیاء کی میراث. چھٹا آدمی سامنے کا, یعنی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کا کیوں؟ کا کیونکہ جس کے پاس مال زیادہ ہو وہ کہتا ہے انا ربکم الاعلی, یہ فرعون نے کہا, اور جس کا علم زیادہ وہ کہتا ہے الہی ما عرفنا کا حق کا معرفت. مولا کا اپنا جملہ. 10 افراد نے نئے 10 سوال کیے, مولا نے ہر دفعہ دلیل دی, نئی دلیل دی. ان سب 10 کے 10 افراد نے کہا یا علی ماں باپ کے ساتھ ہے. مولا نے کہا کیوں؟ کہا کیونکہ آپ نے ایک ہی سوال کی 10 نئی دلیلیں دی. آپ نے فرمایا تم 10 پہ قائل ہو گئے, تم اگر یہی سوال قیامت تک پوچھتے رہتے میں نئی دلیلیں دیتا. قیامت تک نئی دلیل پیش کرتا رہتا تم 10 ہی پہ قائل ہو گئے. گرامی اب سمجھ میں آیا کہ جناب امیر کے کوئی مقابلے میں آئے سمجھ لیجئے کہ اسے یا عقل نہیں ہے, جہالت ہے, یا بغض ہے, یا کینہ ہے. اور ایک اور بات پیش کر دو, حسب نسب کا پاک ہونا ماننے کے لیے شرط ہے. بہت سے تو گھبرا کے سن رہے ہیں. ایک جملہ یہاں پہ کہہ دوں, بہت سے افراد اس کو, میں آج دن میں بحث ہو رہی تھی تو سرور کائنات کی حدیث ہے, تو حدیث یہ بہت سے افراد اس کو غلط مفہوم لے لیتے ہیں کہ اگر یعنی حسب ممبر کے احترام میں وہ پورے الفاظ مان لے گا, یعنی حلال زیادہ نہ ہو. یہ نہیں ہے کہ جو حلال زیادہ نہیں ہوگا بغض رکھے گا. یہ نہیں فرمایا کہ جو حلال زیادہ نہیں ہوگا وہ بغض رکھے گا, نہیں. کہا جو بغض رکھے گا وہ حلال زیادہ نہیں ہوگا. پتہ نہیں بات پہنچی ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. میں آگے بڑھ جاؤں, جو بھی حسب نصب پاک نہیں ہے وہ بغض نہیں, وہ لازمی نہیں ہے, لیکن جو بغض رکھے گا اس کے اندر لازمی کوئی نہ کوئی خرابی ہے. بڑی باریکی ہے, بہت باریکی ہے جملے کے اندر, اس پہ پہلو کے اندر. تو اب خوارج نے ایک مرتبہ کہا کہ لشکر تیار کرو اور ہم جائیں گے. مولانا نے نہج البلاغہ میں بہت سے خطبے کہے ہیں اس کے اندر, اور خوارج کے خلاف وہ نعرہ لگایا انہوں نے جناب امیر کے خلاف, ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کے لیے. مولانا نے کہا کلمہ تو حق یراد بہ الباطل, کلمہ حق بلند کیا کیونکہ قرآن کی آیت ہے, لیکن مراد ان کی باطل ہے.
کلمہ ہاتھ بلند کر کے مراد باطل لے رہے ہیں. کہ اللہ حکومت کرنے نہیں آئے گا, حکومت ہمیشہ انسان کرے گا. اما عادل و فاسق, چاہے عادل ہو چاہے فاسق ہو, مجھ جیسے عادل کو نہیں مانو گے تو پھر فاسق ہی حکومت کریں گے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. بڑے سخت الفاظ ہیں جناب امیر کے, کہا فساق آتے رہیں گے ایک سے بعد ایک, فاسق آ کے حکومت کرے گا جب تم مجھے نہیں تسلیم کرو گے نہیں مانو گے. اب ایک مرتبہ خوارج نے لشکر تیار کیا 10,000 سے زیادہ کا. جناب امیر علیہ السلام چلے نہروان کے مقام پہ آئے, اور جب وہاں پہنچے تو صبح فجر کے بعد جندب مولا کے ایک صحابی ہیں, سننا چاہ رہے ہیں میں مکمل کر رہا ہوں, چلے تھوڑے دیر کے لیے آپ کو چلے, وہ کہہ رہے میں گھڑی اتار دوں گا. اب سن لیجیے گا, میں پیش کر رہا ہوں مطالب کو, کیونکہ جب جناب امیر علیہ السلام ایک مرتبہ جناب جندب صاف ساتھ ہیں اور پہنچے صبح فجر کے بعد ہیں, جندب رک جاؤ, ایک مرتبہ کہا کہ مولا تنہا نہ جائیے, میں آپ کا اس لیے ساتھ آ رہا ہوں کہ آپ کے دشمن بہت زیادہ ہیں. سنیے گا کون سنیے, میں اس لیے ساتھ آ رہا ہوں, آپ فجر کے بعد اکیلے تنہا جا رہے ہیں, میں اس لیے ساتھ آ رہا ہوں, آپ کے دشمن بہت زیادہ ہیں, خوارج بہت زیادہ ہیں, تو میں آپ کی حفاظت کروں گا. کہا جندب تمہیں میری حفاظت کی ضرورت ہے, مجھے تمہاری حفاظت کی نہیں. توجہ, میں اگر مشکل کشاہی کو دوسروں کی ضرورت ہو تو مشکل کشاہ کیسے ہو. کہا کہ جندب تمہیں ضرورت ہے میری, کبھی بھی یہ نہ سمجھنا امام کسی بھی حالت میں بے بس نہیں ہوتا. جملہ میں کہہ گیا ہوں, بے کس ہو سکتا ہے, بے کس جسے کوئی نہ ہو, بے بس نہیں ہوتا جس کا بس نہ چلے. میں جملہ کہہ گیا ہوں, میں یہاں سے ایک آدمی باہر نکلے 20 افراد کھڑے ہوں, اس کا بس نہیں چلا, 20 افراد تھے. امام کسی حالت میں بے بس نہیں ہوتا, اگر بے بس ہو تو امام کیسا. پتہ نہیں بات پہنچی کہ نہیں پہنچی. کہا جندب مجھے تمہاری حفاظت کی ضرورت نہیں. کہا تم محبت میں آئے ہو, میں قبول کرتا ہوں تمہاری محبت کو, لیکن حفاظت کی ضرورت نہیں ہے, توجہ ہو میرے ساتھ. تو جناب جندب سے کہا کہ رک جائیے, گئے واپس آئے, اتنے میں جناب جندب کھڑے ہیں, کہا کہ مولا یہ کتنی کثیر تعداد میں چونٹیاں. کہ مولا جب آپ تشریف لے گئے تو میں دیکھ رہا تھا زمین پہ, یہاں پہ اس میدان کے اندر چونٹیاں کتنی کثیر تعداد میں. آیا مولا ممکن ہے کہ کوئی ان چونٹیوں کی تعداد جانتا ہو؟ کہا جندب تیرا مولا صرف تعداد نہیں, یہ بھی جانتا ہے میں نر کتنے ہیں. مولا تیرا مولا صرف اتنا نہیں جانتا کہ ان کی تعداد کتنی, میں یہ بھی جانتا ہوں ان نر کتنے ہیں مادہ کتنے. اسے امام کہا جاتا ہے. کہا کہ جندب میرے سامنے پہاڑ دیکھ رہے ہیں, اس کے پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے, اس میں اتنے 1,000 افراد. کہا جندب یہ سب میرے ہاتھوں مارے جائیں, ان میں صرف 7 افراد فرار کر کے جائیں. میں نے پہلے کہا تھا ہم ایسے کو امام مانتے جو پہاڑ کے پیچھے دیکھ کے بتائے لشکر کتنے 1,000 کا, کتنے ہاتھوں مارے جائیں گے, کتنے بھاگ جائیں گے. ایک مرتبہ جناب بس بھی میرا گلا ساتھ نہیں دیا, ایک مرتبہ سارا وہ خوارج کا لشکر سامنے آیا, بہت بہت اس کے اندر طاقتور لوگ تھے. ایک مرتبہ انہوں نے نعرہ لگایا جناب امیر کے خلاف, جناب امیر نے کہا کہ یہ وہ فتنہ ہے جسے میں نے پہچانا اور اس کو صرف میں ہی پہچان سکتا تھا. پیغمبر نے تنزیل قرآن پہ جنگ کی ہے, میں نے تاویل قرآن پہ جنگ کی. جو بہت سے لوگ پہنچ رہے ہیں, بہت سے باریکیوں کو نہیں پہنچ رہے, میں وہ باریکیاں اپنی پیش کر سکتا. کہ پیغمبر اسلام نے کہا تھا نا کہ میں وہ ہوں جو تنزیل قرآن پہ جنگ کر رہا ہوں, اور تم میں سے ایک ایسا ہے جو تاویل قرآن پہ جنگ کرے گا. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کون ہوگا؟ کہا وہ میرا بھائی علی ہوگا, میں تنزیل قرآن پہ جنگ کر رہا ہوں, علی تاویل قرآن پہ. توجہ, میں تنزیل قرآن پہ جنگ کر رہا ہوں کفار اور مشرکین کے خلاف, علی تعویل پہ جنگ کریں گے. کہا یا رسول خدا تنزیل پہ ہوگا کفار اور مشرکین, تعویل پہ تو ان کا منافقین کے خلاف علی جنگ کریں گے. کہا یا علی کیا بات ہے, آپ کے مقابلے میں سامنے کوئی آتا ہے؟ ہمارے میرے صفین کے میدان میں کہا تھا کئی مرتبہ کوئی آتا ہے اسے بھاگنے دیتے ہیں, کئی مرتبہ فوراً مار دیتے ہیں. کہا میں پیشانی دیکھتا ہوں, اگر اس کی سلم میں ایک بھی میرا ماننے والا میں بھاگنے دیتا ہوں, لیکن اگر ایک بھی ماننے والا نہ ہو میں اسی وقت اسے فنار کر دیتا ہوں. پیشانی سے سلم کو پڑھتا ہوں, بات پہنچ رہی ہوں نہ پہنچ رہی. کہ میں پیشانی دیکھ کے دیکھ لیتا ہوں کہ اس کی نسل میں ایک بھی اگر میرا ماننے والا ہو میں اسے بھاگ رہا جانے کے نامی. علی علی میں تنزیل و تعویل کو نہیں پہنچا سکا, میں ایک جملہ پیش کرنے کے بعد آگے بڑھوں گا تاکہ تعویل قرآن سمجھا دوں.
اگر سننا چاہیں جو افراد نہیں پہنچے وہ پہنچ جائے کہ تعویل قرآن کیا. تنزیل تو سمجھتے ہیں نزول قرآن, تعویل کیا؟ وَلَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. اللہ کہتا ہے قرآن کی تعویل کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے, اور وہ جو راسخون فی العلم, جو علم میں اترے ہوئے, علم ان میں نہیں, جو علم میں اترے ہوئے. جانے گرامی میں ایک گلاس پانی پی سکتا ہوں, دو, دس, اس کے بعد میرا لیمٹ ختم ہو جائے گا, اس سے زیادہ لیمٹ نہیں ہے. لیکن اگر کہنا کہ پانی ان میں اترا ہوا تو کوئی نہ کوئی لیٹر کے حساب سے اس کا, لیکن اگر کہیں کہ مولانا پانی میں اترے ہوئے ہیں, اب معلوم نہیں ہے دریا ہے, کنواں ہے, سمندر ہے, ہے یا نہیں. اللہ نے کہا کہ ان میں علم نہیں, یہ علم میں اترو, علم کا جتنی بھی وسعت ہو انہیں اس پہ. پہنچ رہی ہے اس کی تعویل کو کوئی نہیں جانتا, قرآن کی تعویل کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کی, اور وہ جو راسخون فی العلم, جو علم میں اترے ہوئے. ادارے گرامی ہمارے مردہ گزرے مسجد محسن الحکیم, نام سن رکھا ہوگا آپ, زندگی میں صرف ایک مرتبہ حج پہ گئے تھے 1968 میں. تو شیخ بادشاہ فیصل تھا, اس نے ایک مرتبہ, بہت بڑا مفتی تھا سعودیوں کا, نام تھا عبداللہ بن باز, نابینا تھا, ویل چیئر پہ رہتا تھا, ٹانگیں بھی چلتی نہیں تھی اور دماغ کہتے ہیں چلتا تھا, میں ویسے بات کر رہا ہوں, آنکھوں سے دیکھ نہیں پاتا چٹانگے. تو ویل چیئر پہ ایک مرتبہ, اس کو معلوم نہیں تھا کون کون بلا رکھا ہے, فیصل نے بلایا, سب کو بلایا, تمہیں بھی بٹھا دیا. ایک مرتبہ کہا بھی سب کا تعارف کروا دے کون کون ہے, تو فیصل نے کہا بھی یہاں پہ شیعوں کے بہت بڑے عالم دین ہیں اور ان کا نام ہے سید محسن الحکیم. تو جیسے اس نے سنا تو فضل کا فوراً کہ لعنت اللہ علیہ اور لعنت اللہ علیہ, اس پہ بھی لعنت ہو شیعوں پہ بھی. تو بادشاہ نے فوراً کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, آپ بات کو آگے بڑھا دیتے, کوئی مسئلہ. آقا محسن الحکیم نے کہا خبردار بات نہیں آگے بڑھے گی, یہ پہلے دلیل دے گا اس نے بات کیا کی ہے, پہلے تو بات کہا کہ بھئی یہ لعنت کر کے بتا رہا ہے یہ بھی قائل ہے, تم کہتے ہو لعنت نہیں ہے, یہ لعنت کر کے بتا رہا ہے لعنت ہے. پہنچ گئے. کہ قرآن میں تعویل ہے, اللہ کہہ رہے صرف اللہ جانتا ہے, کہ نہیں راسخون فی العلم بھی جانتے. آقا حکیم نے جواب دیا, صرف محسن الحکیم, تب تبا حکیم نے کہا کہ نہیں اللہ جانتا ہے اور راسخون فی العلم یعنی اہل بیت. کہا کہ نہیں کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے. کہا اچھا ٹھیک ہے تجھے عربی آتی ہے؟ آقا محسن الحکیم بھی عرب تھے, عراقی تھے, وہ بھی عرب تھا. اس نے کہا کیا مسئلہ, ان کیا مطلب کہ مجھے عربی آتی, میں ہوں ہی عرب. کہا نہیں میں تجھ سے عربی میں کوئی سوال کرنا چاہ رہا ہوں, عربی آتی ہے تجھے؟ کہاں عرب ہوں. کہ قرآن جانتا ہے؟ کہ حافظ کل قرآن ہوں. عربی جانتا ہے؟ کہاں عربی جانتا ہوں, عرب ہوں, میں ہوں ہی عرب, بہت کوئی زبان ہی نہیں آتی عربی کے علاوہ. کہ قرآن جانتا ہے؟ کہ حافظ کل قرآن ہوں, پورا قرآن حفظ کر رکھا. کہ اچھا آیت پڑھتا ہوں تو ذرا معنی بتا دے. من کان فی ہذہ اعمى وہو فی الآخرۃ اعمى واضل سبیلا. جو دنیا میں نابینا ہے وہ آخرت میں بھی نابینا رہے گا. جو دنیا میں من کان فی ہذہ اعمى, جو دنیا میں نابینا ہے وہو فی الآخرۃ اعمى, وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا. واضل سبیلا, اور بہت ہی بری جگہ پہ اس کا انجام قرار پائے گا, یعنی جہنم میں جائے گا. توجہ ہو. کیا بتائیں اس کی تعویل کیا؟ اب پریشان کا کوئی جواب نہیں آ رہا. اگر کہہ لے کہ نہیں اسی طرح سے اس کو لیا جائے گا تو پھر تو نابینا ہے. اب بہت پریشان. فیصل نے پوچھا بھئی آئے تو واقعی پریشان کون ہے؟ کہا بھئی تو ہمارا سب سے بڑا مفتی ہے, جواب دے. کہا جواب مجھے خود نہیں آ رہا. تو فیصل نے خود پوچھا کہ آپ بتائیے جواب کیا. کہا ہمارے امام نے بتایا جو دنیا میں علی کی ولایت کا اندھا ہو. نظر آیا آخرت میں وہ اندھا ہی محشور ہوگا, اور بڑی ہی بری جگہ پہ اس کی بازگشت ہوگی. کہا کہ اسے کہتے ہیں تعویل. فیصل نے کہا آج میں بھی تعویل پہ ایمان لے آیا. توجہ ہو مجمع کی میرے ساتھ. آقا حکیم نے جب پیش کیا فیصل نے کہا میں بھی تعویل پہ. پیغمبر نے فرمایا تھا میں تنزیل پہ جنگ کر رہا ہوں, علی تعویل. اب سمجھ میں آیا؟
एक सवा घंटा बोल चुका हूँ, चलेंगे कुछ देर, मुझे लगता है आप थक गए। हजारे ग्रामीण जनाब अमीर ने कहा मैं तावील कुरान पे जब करूंगा। एक मरतबा जनाब अमीर ने कहा कि तैयार हो जाओ, तुम मुकाबले पे आए हो, तुम्हें बताता हूँ कि आज अली कौन। हजारे ग्रामीण चंद ही घंटों के अंदर देखा पूरा मैदान लाशों से भरा कि तमाम के तमाम अफराद को जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने, कुछ अफराद भागने लगे कि भागते हुए को मार दो, सात अफराद फरार किए, उनमें से एक अब्दुल रहमान इब्ने मुल्जिम मलून था, कहा ये फरार कर, कुछ ने कहा सिर्फ तीन अफराद ने फरार किया, वहां पे भी तुम्हारा तीन अब मुझे सर ऐसे नहीं कौन से तीन अफराद थे, बाहर हाल की चंद अफराद फरार करके भाग गए वहां से। जब चले गए जनाब अमीर ने कहा वापस चलो, कहा मैं वापस अब कूफे जाऊंगा, मैंने पूरी जंग को यहाँ पे सब छोड़ दिया क्योंकि मेरे सीने में दम नहीं है, जब मैं जंग पढ़ता हूँ तो मैंने पहले कहा कि मुझे जंग फिर मैं पूरे सीने से पढ़ता हूँ। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम वापस का कूफे चलो, का मेरे बेटों से कह दो कि मेरे साथ चले, सारे लश्कर से का वापस चलो। रास्ते में एक मर्तबा आए एक मकाम पे, का बेटा हसन मुश्तबा मेरा आराम का बहुत जी कर रहा है। जनाब सरवरे कायनात जब भी आराम करना चाहते थे तो जनाब अमीर के जानों पे सर रखते थे, और जब भी जनाब अमीर आराम करना चाहते थे इमाम हसन मुश्तबा फौरन कहते मेरे बेटा मेरा आराम का जी कर रहा है, कितने दिन से मुसलसल जंगों में हूँ, आज आराम का जी कर रहा। जनाब इमाम हसन मुश्तबा ने कहा फौरन खैमा नस्ब करो, मेरे बाबा थक गए, और फौरन अपने बाबा के सर पे हाथ रखे, बड़े ताजीम से इमाम हसन मुश्तबा बैठे। जनाब अमीर कुछ देर आराम करते रहे फिर उठे, उठने के फौरन बाद एक मर्तबा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रावी का देखा मौला के आंसू बह रहे, जब आंसू बहते देखे तो जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं कभी हमने अमीर को इस तरह से रोते नहीं देखा कि बुलंद आवाज से रो। जनाब अमीर रो रो के एक मर्तबा कहने लगे मेरा बेटा हुसैन कहाँ है। तमाम के तमाम असहाब ने कहा मौला क्या बात है, कहा मेरे बेटे हुसैन को बुला दो। जैसे ही मामा हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए तो मौला ने रो रो के कहा का बेटा मैंने अभी ख्वाब देखा कि इस मैदान में खून भरा है और आप खड़े हैं और बार बार मुझसे कहते हैं बाबा मेरी मदद के लिए। तो कहा बेटा ये मैदान करबला है, जब बेटा वो वक्त आएगा आपकी शहादत का तो आप क्या कीजिएगा। मौला हुसैन ने कहा बाबा मैं सब्र करूं, बाबा मुझे सब्र करने वालों में पाए। बस भाई बेशक लाइट पर रहने दीजिएगा आज, जरा आप बेशक ना बुझाएं, मैं पेश करना चाह रहा हूँ, तफसील से मसाला पढ़ना चाह रहा हूँ, जितना रहेगा तवज्जो है मेरे साथ है। आज आइएगा जरा कुछ देर चलिएगा। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अज़मत क्या है, जनाब अमीर जब कूफे में आए तो एक मरतबा अपने बेटों से कहा मुझे मेरी बेटियाँ बहुत याद आ रही, क्या मुझे अपनी बेटियां बहुत याद आ रही। इमाम हसन मुश्तबा ने कहा पापा अगर आप कहें मैं जाके मदीने से बहनों को ले आऊं। कहा बेटा आप मेरी बेटियों को ले आइए, और फिर जुमला कहा अलैका बिललै, लेकिन बेटा रात में सफर कीजिए, बेटा रात में सफर कीजिएगा, दिन में सफर ना कीजिएगा। बाबा जान जैसे आप कहें, बेटियों को बाप से बहुत मोहब्बत होती है लेकिन अगर बाप अली जैसा हो और बेटियां जनाब ज़ैनब व कुलसूम जैसी हों तो फिर मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ जाती है। इमाम हसन मुश्तबा मदीने पहुंचे, सारी बहनों से कहा का बाबा ने आपको सबको कूफे बुलाया है। सारी बेटियों ने कहा कि हम सब के सब जाना चाहते हैं, बाबा की ज़्यारत करना चाहते हैं। बस भाई हमारियाँ जनाब अब्बास ननस की जनाब मोहम्मद हनफिया ने बड़ा अहतमाम किया पर्दे का, रात को लेके चले। रात जब जैसे कूफे पहुंचे ना तो दिन का वक्त था, कूफे से बाहर रुक गए क्योंकि बाबा का भी इजाजत चाहिए। फौरन आए इमाम हसन मुश्तबा, मौला खुतबा दे रहे थे मस्जिद कूफा में, खुतबा दे रहे थे। जैसे ही इमाम हसन मुश्तबा को देखा कि ये मदीने से वापस आ गए तो फौरन दोबारा रुक के कहा अलैका बिललै, बेटा रात में कूफे में आइएगा, अभी दिन में कूफे में वारिद ना होइएगा। मौला ने आवाज दी है कूफे वालों आज रात कोई अपने घरों से बाहर ना रहे, आज नबी की नवासियां कूफे में आ रहे हैं, आज मेरी बेटियां कूफे में आ रही हैं, खबरदार कोई अपने घरों से बाहर ना निकले। मौला खुद कूफे से बाहर गए और एक मर्तबा इमाम हसन मुश्तबा से कहा बेटा जैनब की ऊंटनी की मिहार मेरे हाथ में, कितनी अजमत है जनाब जैनब कुबरा की, ऊंटनी की मिहार हाथ में ली, कहा मैं अपनी बेटियों को खुद कूफे में लेके जा रहा हूँ। मौला ने ऊंटनी की निहार हाथ में ली बड़े अहतमाम से, बड़े एहतराम से, अगर देख सके तो मेरी तरफ देखिएगा। एक मरतबा ऊंटनी की निहार था, रात का वक्त है, मौला खुद अपने बेटों के साथ अपनी बेटियों को लेके आ रहे हैं। जैसे ही कूफे में वारिद हुए तो आवाज दी बेटी जैनब जरा अम्मारी का पर्दा हटाइएगा। बीबी ने कहा जी बाबा जान फरमाइए, पर्दा हटाया, जैसे देखा कब जी बाबा जान फरमाइए, कहा बेटी देख लीजिए ये कूफे का पहला चौक है।
ایسے کہا نا یہ کوفے کا پہلا چوک ہے. جناب زینب نے چوک کو دیکھا, پردہ گرا دیا. جب پردہ گرایا تو بی بی کے آنسو بہ رہے تھے. کچھ ہی آگے بڑھے تھے مولا نے آواز دی, بیٹی زینب ذرا پردہ ہٹائیے. بی بی نے پردہ ہٹایا, کہا بیٹی دیکھ لیجیے یہ کوفے کی پہلی گلی ہے. جناب زینب نے گلی کو دیکھا, پھر پردہ گرا دیا. کچھ آگے بڑھے تھے جناب امین نے آواز دے کے کہا, کہا بیٹی ذرا پردہ ہٹائیے. جناب زینب نے پردہ ہٹایا, کہا جی بابا جان فرمائیے. کہا بیٹی یہ کوفے کا بازار. اب جناب زینب سے رہا نہ گیا, کہا بابا یہ چوک, یہ گلیاں, یہ بازار آپ محمد حنفیہ کو بتائیں, عباس کو بتائیے. بابا میں بازاروں میں نہیں آؤں گا. جناب امیر نے آواز دے کے کہا, کہا بیٹی کل یہی کوفہ ہوگا, یہی بازار ہوگا, آپ کو شہزادی بنا کے نہیں لایا جائے گا, آپ کو قیدی بنا کے لایا جائے گا. نہ میں ساتھ ہوں گا نہ آپ کے بھائی ساتھ ہوں گے. بس بھائی میں جملے پیش کر رہا ہوں. وقت گزرتا رہا, ایک مرتبہ جناب عباس علیہ السلام آئے جناب سید الشہداء کے پاس. مولا نے کہا عباس جانے سے پہلے, پانی لانے کی اجازت ہے جنگ کی نہیں, جانے سے پہلے ذرا ایک مرتبہ زینب سے الوداع کر لیں. ایک مرتبہ جناب عباس اس خیمے کے باہر آ کے کھڑے ہوئے, جہاں جناب زینب جی باہر سے کہا بی بی الوداع, بی بی میں جا رہا ہوں پانی لانے کے لیے. جناب زینب نے فوراً کہا عباس جانے سے پہلے ذرا ایک مرتبہ خیمے میں آ جا. جناب زینب نے دونوں باہیں جناب عباس کے گلے میں ڈال دی. 22 سال چھوٹے ہیں جناب عباس جناب زینب سے. بی بی نے آغوش میں پالا, ایک سوال کیا, کہا عباس مجھے بابا نے جب میں پہلی دفعہ کوفے آئی نا تو کہا تھا زینب آپ کو قیدی بنا کے لایا جائے گا. کہا عباس مجھے یقین تھا مجھے قیدی بنایا جائے گا کیونکہ بابا نے فرمایا تھا, لیکن عباس میں سوچا کرتی تھی کس کی ہمت ہوگی مجھے قیدی بنایا, میرا عباس جیسا بھائی ہے. لیکن عباس ابھی جب آپ نے کہا نا بی بی الوداع مجھے یقین ہو گیا وہ وقت بڑا قریب ہے جب مجھے قیدی بنایا جائے گا. جناب عباس کے آنسو بہنے لگے, برداشت نہیں کر سکے, بہت روئے, چلے گئے. بس بھائی میں نے تمام کیا. ایک مرتبہ 11 محرم کو بی بی کو قیدی بنایا گیا, ساری بیویاں ایک مرتبہ کوفے لائی گئیں. ایک اگر دیکھ سکے تو دیکھیے گا, ہاتھوں میں پھول نہیں تھے, ہاتھوں میں پتھر تھے. علی کی بیٹیوں کا استقبال ہو رہا تھا, چاروں طرف سے پتھر آ رہے تھے, لوگ باغیوں کے نعرے لگا رہے تھے. اچانک آواز آئی, السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. ایک مرتبہ جناب زینب نے امام سجاد سے پوچھا, بیٹا سجاد اس غربت کے عالم میں کس نے میرے بھائی کو سلام کیا ہے جب سب پتھر مار رہے ہیں. ایک مرتبہ جناب سید سجاد کا پھوپھی, اماں ذرا کوفے کے دروازے پہ دیکھے, ایک سر لٹکا ہوا ہے. بس لٹکا ہوا سر دیکھا, ساری بیبیاں گزر گئے, ایک بیبی رک گئے. اس بیبی کا نام رقیہ بتایا جاتا ہے. جناب رقیہ نے سر کو دیکھا, ایک سوال کیا, مسلم جو آپ پہ بیتی مجھے معلوم ہو گیا, جو مجھ پہ گزری وہ آپ کو معلوم ہے. مسلم بس مجھے اتنا بتا دے میرے دو یتیم بچے کہاں, میرے دو یتیم بچے کہاں. بس بھی عجیب و غریب کیفیت ہے. جناب مسلم نے اخیر سے سوال کر رہی ہے, نہ جانے شہداء کی کیا کیفیت ہوگی. بیبیاں کوفے میں وارد ہوئی. آخری جملے پیش کر رہا ہوں, 4 سے 5 منٹ کی زحمت دوں گا, میرا وعدہ ہے آنکھ میں آنسو ضرور آئیں گے, ذرا چلیے گا. کہاں پہ, ایک مرتبہ کوفے میں وارد ہوئی, چاروں طرف سے لوگ دیکھ رہے ہیں, تماشا دیکھ رہے ہیں. شہداء کے سر نیزوں پہ بلند ہیں, ایک سر قرآن کی تلاوت کر رہا ہے. ایک بچہ آیا دوڑتا ہوا, وہ سروں کو دیکھ رہا ہے, اچانک ایک سر کو دیکھا. وہ جو سر جس نیزے پہ سوار تھا اس آدمی سے سوال کیا, کہ کچھ دیر کے لیے یہ سر مجھے دے دے. کہا کیا کرو گے اس سر کا؟ کہا یہ میرے بابا کا سر ہے, میں اپنے بابا کے سر کو گھر لے جاؤں گا, اپنے بابا کے چہرے کو دھوؤں گا. جانتے ہیں کس کا سر تھا؟ جناب حبیب کا سر تھا. ایک مرتبہ سر نے کلام کیا, کہا بیٹا ذرا جا جا کے گھر ماں سے کہہ دے 9 چادریں دے دے. ایک مرتبہ جب سر نے کلام کیا نا 9 چادریں دے دے, علماء کہتے اس مقام پہ بیٹے نے کہا بابا آپ کو چادریں کیوں چاہیے, آپ مرد ہیں. کہا بیٹا علی کی بیٹیاں اس مجمع عام میں موجود ہیں. عجیب و غریب کیفیت ہے آج کوفے کے اندر. بس بھی آخری جملہ پیش کر رہا ہوں.
ایک مرتبہ دربار میں لایا گیا، دیکھنا چاہتے ہیں؟ میں آخری جملے پیش کر رہا ہوں، بس میں آخری جملے سن لیجیے۔ دربار میں لایا گیا، میں نے کہا مسجد کوفہ تب تک دربار ہے جب اہل بیت کی توہین ہوتی رہی۔ عبید اللہ ابن زیاد ملعون تخت پہ تھا، جب بیویوں کو لا کے بٹھایا گیا، مولا سجاد کو زمین پہ بٹھایا گیا، ایک مرتبہ جب وہ کلام کر رہا تھا اس نے کہا کہ خدا نے مار دیا آپ کے بھائی کو۔ بیوی نے ایک مرتبہ کہا خدا لعنت کرے میرے بھائی کے قاتل پہ۔ اس نے کہا لعنت کیوں کر رہے؟ بیوی نے کہا تجھے کیا تکلیف ہے، میں اپنے بھائی کے قاتل پہ لعنت کر رہی ہوں۔ کہا نہیں، روک دیا جائے۔ اچانک جناب زینب کبریٰ کھڑی ہو کے کہا اے لوگوں سنو، میں علی کی بیٹی ہوں۔ بیوی نے ایک مرتبہ خطبہ دیا، کہا اے لوگوں میں محمد مصطفیٰ کی نواسی ہوں۔ بیوی نے خطبہ دینا شروع کیا، ایک وہاں نابینا صحابی تھے امیر المومنین کے، نام تھا عبداللہ مکفوف، انہوں نے آواز دے کے کہا یہ کون ہے جو علی کے لہجے میں خطبہ دے رہا ہے؟ علی کی شہادت کو 20 برس سے زیادہ ہو چکے، یہ کون علی کے لہجے میں خطبہ دے رہا ہے؟ ایک مرتبہ کسی نے کہا یہ علی کے لہجے میں علی کی بیٹی بول رہی ہے۔ وہ جناب عبداللہ مکفوف کھڑے ہو کے کہا ہے عبید اللہ ابن زیاد، تو نہیں جانتا یہ علی کی بیٹی ہے، تو انہیں دربار میں لے آیا، تو نہیں جانتا کہ جناب امیر کو کتنی محبت تھی بیٹیوں سے؟ ایک مرتبہ عبید اللہ ابن زیاد نے کہا عبداللہ مکفوف کو مار دو، جلے جا کے قتل کر دو۔ بہت شجاع تھے، نابینا ہو گئے تھے، ایک تیر لگا جبل میں ایک صفین میں، نہ گھر آئے، بیٹا نہیں چاہے، بیٹی سے کہا کہ بیٹی ذرا بتاتی رہنا، جب یہ حملہ کرے میں مقابلہ کروں گا، تلوار کھینچی۔ بیٹی نے کہا بابا بات کیا ہے؟ کہا علی کی بیٹیاں تلوار میں آ گئی۔ جناب عبداللہ مفہوم نے تلوار کھینچی، کہا علی کی بیٹیوں کو تلوار میں لے آئے ہیں، میں چاہے نابینا ہوں لیکن مجھ میں غیرت باقی ہے۔ تلوار کھینچی، ایک ایک ظالم سے مقابلہ کرتے رہے، مارتے رہے۔ بیٹی نے کہا بابا آج پہلی مرتبہ میرا جی کرتا میں آپ کا بیٹا ہوتی، میں مقابلہ کرتے ہوں۔ کرنے ہی بیٹی اگر ہو سکے اپنی چادر زینب کا دے دے۔ بیٹی اپنی چادر جناب زینب کبریٰ کو دے دے، تجھے احساس نہیں ہے بیٹی، تو جانتی نہیں یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ اے میری بیٹی، ان کی ماں کا جنازہ رات میں اٹھا تھا۔ بس بھی عجیب و غریب کیفیت ہے، بڑا اہتمام کیا۔ جناب عبداللہ مکفوف نے مقابلہ کیا، کچھ دیر مقابلہ کرتے رہے، پھر شہید کر دیا گیا۔ مولا سجاد علیہ السلام نے کہا کوفے والوں تمہیں نہیں معلوم ہم کون ہیں۔ میں آخری جملے کو پیش کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد میں چند دعا میں سخت مسائل پڑھنے والا ہوں، مجھے معاف کیجیے گا۔ سادات غیر سادات، کوئی بھی آج رونے میں بخل نہ کرے۔ سادات تو اپنے اجداد کو یاد کر کے گریہ کریں گے، لیکن کوئی بھی اہل بیت کے مصائب سنے، چاہے مانتا ہو نہ مانتا ہو، اس کا دل ضرور روئے گا۔ کون ہے آل محمد؟ جب ایک مرتبہ سب دیکھ رہے تھے نا یہ کوئی بیبیاں ہیں، تو کوئی سوال کر رہا تھا کون بیبیاں ہیں، کون سے علی کی بیٹی ہیں؟ کہا تمہیں نہیں معلوم وہ جو کوفے میں حکومت کرتے تھے؟ کہا ایسا بھی وقت آنا تھا علی کی بیٹیاں قیدی بن کے آئیں؟ کہا یہ وہی بیبیاں ہیں جن کے بابا پردے کا اہتمام کرتے تھے۔ جناب ام کلثوم کھڑی ہو گئی، کہا بابا 19ویں رمضان کو آپ میرے مہمان تھے، بابا آج میں آپ کی مہمان ہوں۔ لا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلب۔ میں نے سارے مسائل چھوڑے، ہاتھوں کو بلند کیجیے گا کوئی نہ اٹھے۔ جب جناب مسلم ابن عقیل کی شہادت کی خبر آئی تھی، تو جناب سید الشہداء نے جناب عباس سے کہا عباس آج یہاں خیمے نصب کر دو، آج ہم یہیں رکیں گے۔ ہاتھوں کو بلند کر کے دیکھیے گا، حاجات طلب کر لیجئے گا۔ جناب سید الشہداء نے کہا عباس خیمے نصب کر دو۔ ایک مرتبہ کہا عباس ذرا میری بہنوں کو بلا دو۔ جناب زینب کبریٰ کو بلایا جناب عباس نے، آئیں جناب زینب کبریٰ۔ دیکھا جناب سید الشہداء بہت غمگین ہے، کہا بھیا کیا بات ہے؟ کہا کوفے سے بہت بری خبر آئی۔ جناب زینب کبریٰ سمجھ گئی کہ جناب مسلم کی شہادت ہو گئی ہو۔ جناب سید الشہداء نے کہا بہن ذرا رقیہ کو میری بہن کو بلا۔ جناب زینب اس خیمے میں آئیں جہاں جناب رقیہ تھی، کہا رقیہ بھیا نے بلایا ہے۔ جناب رقیہ زوجہ جناب مسلم کی، ان کی بیٹی کا نام ہے آتے۔ بیٹی سے کہا بیٹی ماموں نے بلایا میرے ساتھ چلو۔ جیسے ہی جناب سید الشہداء نے بہن کو آتا دیکھا، مسند سے کھڑے ہو گئے۔ پوری خبر بڑی مشکلوں سے دی جاتی ہے۔ سید الشہداء نے نہیں کہا جناب مسلم شہید ہو گئے، ہاتھوں کو بلند کر کے بیٹر دیکھیے گا۔ ایک مرتبہ جناب مسلم کی یتیمہ کے سر پہ ہاتھ رکھا، جب سر پہ ہاتھ رکھا نا جناب آتے کا، ہاشمی بچی تھی فوراً سمجھ گئے
ایک مرتبہ کہا محمود جان میرے بابا خیریت سے آپ نے میرے سر پہ ایسے ہاتھ رکھا جیسے یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھا. جناب سید الشہداء نے کہا بیٹی اپنے آپ کو یتیم نہ سمجھنا ابھی مامو زندہ. ایک مرتبہ جناب سید الشہداء نے کہا جناب زینب سے بہن ذرا میری صندوقچی لا دیجیے. جب بی بی صندوقچی لے کے آئی نا دیکھیے گا میری طرف مولا نے اس میں سے دو بالیاں نکالی اپنے ہاتھوں سے جناب آتقا کے کانوں میں بالیاں پہنی. کیوں بچی یتیم ہو گئی نا تو مولا نے ہاتھوں سے اپنے جناب آتقا کے کانوں میں بالیاں پہنائی. جب بالیاں پہنائی نا تو وہاں قریب میں ایک 3.5 برس کی بچی کھڑی دیکھ رہی تھی. وہ دیکھ رہی تھی کہ اگر کوئی بچی یتیم ہو جائے اس بچی کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا جاتا اسے نئی بالیاں پہنائی جاتا. جب شام غریبہ آئی وہ بچی انتظار میں تھی کہ آج میں یتیم ہو گئی ہوں میرے سر پہ کوئی شفقت کا ہاتھ رکھے گا مجھے کوئی نئی بالیاں پہنائے گا. بی بی انتظار میں تھی کہ میرے بابا کا یہ کردار تھا یتیم بچیوں کے سر پہ ہاتھ رکھتے نئی بالیاں پہناتے. اتنے میں شمر آ گیا. جب شمر نے بی بی کے سر پہ ہاتھ رکھا بی بی کا بالوں کو چھڑانا مشکل ہو گیا. جب اس نے کانوں سے بالیاں اتاری بی بی نے رو کے آواز دی چچا ابا. پروردگار واسطہ اس یتیما کا آپ کے بھی گھر میں چھوٹی بچیاں تو ہوں. ایک سوال کروں آپ سے میں جانتا ہوں بیویاں بھی ساتھ آئیں ہیں مستورات موجود ہیں نا. آپ میں سے کسی مرد کو پتا چلے کہ کوئی بیوی رو رو کے بے ہوش ہو گئی آپ پوچھیں گے نا کہیں آپ کی کوئی بیٹی تو نہیں بے ہوش ہو گئی. اور اگر کسی کو پتا چلے بیٹی بے ہوش ہو گئی ہے تو فوراً کہے گا کسی نے پانی پلایا یا نہیں. سوال تو کریں گے نا پانی تو نہیں پلایا کسی نے یا پلایا. اور اگر کوئی 3.5 برس کی بچی بے ہوش ہو جائے پروردگارا شام غریبہ میں کتنا مسائل ہے. ایک 3.5 برس کی بیوی اتنے مسائل آئے کہ بے ہوش ہو گئے. پروردگارا تجھے واسطہ اس بیوی کی عظمتوں کا. اس عشرے کے آخر میں آخری مجلس میں میں بیوی کی پوری شہادت کو پیش کروں گا مسائل کو پڑھوں گا آئے بے ہاتھوں کا بلند کیجیے گا ہاتھوں کو بلند کر کے مل کے دعا کرے. پروردگار تجھے واسطہ اس بی بی کا جس کے پاؤں میں کانٹے لگے تھے. کسی نے مولا سجاد سے پوچھا مولا کون سی باتیں آپ کو اتنا رلاتی ہیں. کہا میری بہن کے سوال مجھے بہت رلاتے تھے. پروردگارا کیا کیا سوال کیے اس نے. میری بہن نے کئی مرتبہ سوالات کیے بھیا پاؤں پھیلا کے آپ کبھی نہیں بیٹھتے پاؤں پھیلا کے کیوں بیٹھے. کہا بہن میرے نالین ٹوٹ گئے نالین ٹوٹنے سے میرے پاؤں میں کانٹے لگے. کہا میری بہن نے ایک ایک میرے پاؤں سے کانٹا چنا. کہا مولا اس میں رونے کی بات کیا. رونے کی بات یہ ہے کہ میری بہن کے پاؤں میں بھی کانٹے لگے لیکن میری بہن کے پاؤں سے کوئی کانٹے نکالنے والا نہیں کیونکہ میرے ہاتھ میرے توپ میں بندھے ہوئے. پروردگارا کتنے مظالم ہیں اس سن میں اتنا ظلم اتنی کم سنی کے اندر اتنا بڑا ظلم. پروردگارا واسطہ سید الشہداء کی عظمتوں کا ہم سب کو امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرما. دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما. داعش کو غارت فرما. مؤمنین کی حفاظت فرما. میں دیکھ رہا ہوں ابھی تک آنکھوں میں آنسو ہیں. صرف ایک سوال کروں گا آپ سے آپ نے مصائب سنے ہیں نا آپ نے دیکھا تو کچھ نہیں آپ نے صرف مصائب سنے آپ ایسے رو رہے ہیں. مولا سجاد نے آنکھوں سے سب کچھ دیکھا. پروردگارا واسطہ اس امام کا جو پوری زندگی روتے رہے. پروردگارا ہم میں سب کو زندگی میں امام حسین کی بار بار زیارت نصیب فرمائے آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرمائے دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرمائے مؤمنین کی حفاظت فرمائے جتنے مؤمن و مؤمنات یہاں موجود ہیں کسی کی کسی دعا کو رد نہ فرمائے. پروردگارا سب کی دعائیں مستجاب فرمائے. جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرمائے. مقروضوں کے قرضے ادا فرمائے. پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرمائے.
مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما. پروردگارا آپ لوگ اگر تھک نہ گئے آخری واسطہ پیش کروں گا, مجھے معاف کر دیجیے گا اگر آپ تھک گئے ہو. پروردگارا واسطہ شام کے اس لہجے کا, جب شام میں حلب کے مقام پہ کسی عیسائی خاتون نے, ایک رسل خاتون نے, بوڑھی خاتون تھی, جناب اہل اکبر کے سر کو دیکھتی جا رہی تھی. جب جناب لیلہ نے دیکھا نا, یہ دیکھ ہی جا رہی ہے سر کو, جناب اہل اکبر کے تو سوال کیا گا, کیا بات ہے کیوں دیکھ رہی ہو؟ کون سمجھائے جناب لیلہ کو بیٹے کو اب نظر نہیں لگے گی, اب تو بیٹا شہید ہو گیا. لیکن ماں کا دل چاہ تڑپ کے کہا کیا بات ہے کیوں دیکھ رہی ہو؟ اس بوڑھی عیسائی خاتون نے کہا, کہا بی بی کوئی بات نہیں, میں تو اپنے خدا سے دعا مانگ رہی تھی کہ اس جوان کے مرنے سے پہلے اس کی ماں مر گئی. جناب لیلہ نے تڑپ کے کہا نہیں, ماں زندہ. پروردگارا کیسی کیسی آزمائشیں ماں پہ آ گئی. پروردگارا جناب لیلہ کی عظمتوں کا واسطہ, ان کے علی اکبر کا واسطہ, ہماری گنہگار آنکھوں کو امام زمانہ کی زیارت نصیب فرما. پروردگارا مولا کا ظہور دیکھنا نصیب فرما. جنت البقیع جنت معلیٰ دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما. پروردگارا آج جنت البقیع میں امام جب جائیں گے تو دیکھیں گے تو صحیح نا کہ وہاں پہ ٹوٹی ہوئی قبریں ہیں. دنیا میں ہر جگہ چراغ جل رہے ہیں, نہیں ہے تو جنت البقیع میں چراغ جلانے کی اجازت نہیں ہے. پروردگار ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرمائے, اس امامہ کا ترقی عنایت فرمائے, خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, ہم سب کی عاقبت میں خیر فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين.